बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। आज जुम्मा है तो क्योंकि रहमतों और बरकतों वाला दिन है तो आप तमाम लोगों को जुम्मा मुबारक, और उम्मीद करती हूं, दुआ करती हूं आज जुम्मे का दिन आप तमाम लोगों के लिए बाइस रहमत, बाइस बरकत बने और आप सब एक दूसरे के साथ खुशियाँ बांटें और खुशियाँ बांटते हुए अपनी लाइफ गुजारें। तो जिस तरह से अगर हम कहें कि जुम्मे के दिन में हम लोग जितने से ज़्यादा दुरूद सलाम पढ़ें वो भी बड़ी बरकत होती है और उसका सवाब भी बहुत ज़्यादा मिलता है। तो जुम्मे का दिन तो वैसे ही एक ना ब्लेसिंग जैसा रहता है, उतर रही है आसमान से हम लोगों के ऊपर, तो एक अच्छा, बहुत ही अच्छा एहसास होता है, अच्छी फीलिंग्स होती हैं। तो इन तमाम चीज़ों को इंजॉय करें और अपना जो दिन है वो अच्छा गुजारें। और ख़ास तौर पर जिस तरह से आपको मैं कहती हूँ कि मैं आप लोगों का दिन अच्छा बनाने आ गई हूँ, तो 9 से 11 आपने देखना है सुबह सवेरे पाकिस्तान, और अच्छा हम लोग आज जो है ना सब प्रोग्राम में चीज़ें करेंगे और मज़े की जो होगी बातें होंगी, डिस्कशन, हमारे जो मौज़ूआत हैं क्योंकि वो बड़े अच्छे होते हैं और मालूमाती होते हैं, तो यकीनन आपको आज बहुत सी मालूमात जो है आज सुबह सवेरे पाकिस्तान में मिलेगी। तो आपने 2 घंटे सुबह सवेरे पाकिस्तान देखना है, और कोई भी अगर आपकी बात हो, कोई भी आपने अपना कोई फीलिंग अपनी शेयर करनी हो तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर मैं आपसे कुछ शेयर करना चाह रही थी आज के, भाई ख्वाब तो हम सब देखते हैं, मैंने भी ख्वाब देखा, और जी मैंने ख्वाब ये देखा कि मैं अपने पेरेंट्स का नाम एक दिन ऐसा रोशन करूँगी कि उनको मतलब वो प्राउड फील करें। तो यकीनन आप सब भी ख्वाब देखते होंगे, लेकिन कुछ ख्वाब जो होते हैं हम देखते हैं लेकिन उनको पूरा नहीं करते, उनका बर वक्त जो है फैसले नहीं करते उनके ऊपर कि हमने जी ख्वाब तो देख लिया, लेकिन उसकी तकमील के लिए कोशिश नहीं करते। कुछ ख्वाब जिनकी हम कोशिश करते हैं, जिनके पीछे हम भागते हैं, उनको तो हम पूरा कर लेते हैं, लेकिन कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जो ख्वाब ही रह जाते हैं, और इंसान जो है वो बहुत ज़्यादा इस तरह से कोशिश नहीं करता उन ख्वाबों को पूरी करने के लिए, उनकी तकमील के लिए। ख़ास तौर पर ये जो एक रह जाते हैं ना ब्लैंक स्पेस, काश मैंने उस टाइम ये कर लिया होता तो आज ये मेरा जो है ना, मैं आज इस मकाम पर होता तो आज मैं उस मकाम पर होता। इस किस्म की जो चीज़ें हैं ना वो रह जाती हैं इंसान के दिमाग में, दिल में, कहीं ना कहीं। तो आप जो भी ख्वाब देखें उसको पूरा करें, उसके पीछे दौड़ें, उसके पीछे कोशिश करें कि आपने इसको पूरा करना है, क्योंकि ख्वाब जो होते हैं बहुत ज़बरदस्त एक चीज़ है कि आप ख्वाब देखें, क्योंकि ख्वाब देखेंगे तो आपको पता लगेगा, कोई गोल आप सेट कर लेते हैं और आपने उस तक पहुंचना है और कामयाबी आपको कामयाबी मिलेगी तो आप मेहनत ज़रूर करेंगे। तो इन तमाम ख्वाबों को अगर आपने पूरा करना है तो उसके पीछे मेहनत, लगन से जुड़ जाएं कि आपने इस चीज़ को पूरा करना है, और आपने एक दिन कुछ अपने पेरेंट्स के लिए, अपने घर वालों के लिए, इस सोसाइटी के लिए, पाकिस्तान के लिए कुछ करना है, कुछ बनना है। तो ये चीज़ें जो है ना अज़्म और हौसला अपने अंदर पैदा करें, और आज की अच्छी बात भी यही है कि ख्वाब देखें लेकिन उनकी तकमील भी करें और बर वक्त मौसर फैसले भी करें, कि ये ना हो आपके दिल में, दिमाग में कुछ अरसे बाद वो काश आ जाए कि काश मैंने उस टाइम ये कर लिया होता तो आज मैं वहाँ होता, काश मैंने उस टाइम उस नौकरी को साइन कर दिए होते कि भाई मैंने इस नौकरी पे मैंने जो है ना कर जाना है इस नौकरी के लिए। कुछ चीज़ों की वजह से आप लोग उन चीज़ों को छोड़ देते हैं, तो अपने जो ख्वाब आपने देखे होते हैं ना उनको पूरा ज़रूर करें और उन बर वक्त जो है उस पर फैसले भी करें। लेकिन साथ ही साथ आप मौसम की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि ख्वाब जो है ना वो ऐसे ही नहीं देखे जाते। अच्छा मौसम होता है तो ख्वाब भी इंसान को ना अच्छे ही बंदा देखता है। तो मौसम की अगर बात करें तो लाहौर में आज भी धुंध थी, तो आज महकमा मौसमियात ने क्या प्रोडिक्शंस किए हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो लाहौर में कम से कम दर्जा हरारत जो महकमा मौसमियात के मुताबिक बताया जाता है वो है 7, और ज़्यादा से ज़्यादा 16 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। लाहौर में तो धुंध भी बरकरार है और ठंड भी बरकरार है। अब इस्लामाबाद चलते हैं, तो महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद में कम से कम अगर दर्जा हरारत में आपको बताऊं तो वो है 6, और ज़्यादा से ज़्यादा 23 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है, यानी कि इस्लामाबाद का मौसम भी ठंडा है और सर्द है। इस्लामाबाद का मौसम भी सर्द है, क्योंकि वहाँ पर जिस तरह से पहाड़ हैं, ग्रीनरी है, तो वहाँ पर लोग जो हैं उसको उस तरह से इंजॉय करते हैं। आगे मैं आपको लेकर चलती हूँ कराची, और रोशनी के शहर का मौसम दिखाती हूँ कि कैसा रहेगा। तो कराची में कम से कम दर्जा हरारत महकमा मौसमियात के मुताबिक 16, ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। रोशनी का शहर का मौसम भी खुशगवार है। अब आपको फूलों के शहर पेशावर लेकर चलती हूँ और वहाँ का मौसम दिखाती हूँ कि कैसा रहेगा। तो पेशावर में महकमा मौसमियात के मुताबिक कम से कम दर्जा हरारत 5, ज़्यादा से ज़्यादा 18 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है।
पेशावर का मौसम तो ठंडा है, लेकिन कोयटा चलते हैं और वहाँ क्योंकि महकमा मौसमियात ने कुछ प्रोडिक्शंस ऐसी कर दी कि मुझे उसका मौसम बताते हुए ठंड महसूस हो रही है। कोयटा में महकमा मौसमियात के मुताबिक कम से कम दर्जा हरारत -3, ज़्यादा से ज़्यादा 9 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। -3 पे चला गया है कोयटा का दर्जा हरारत। वहाँ पर बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है और जिस तरह से देखा जाए तो वहाँ पर बर्फबारी भी हो रही है। अब मुजफ्फराबाद लेकर चलती हूँ आपको और वहाँ का मौसम दिखाती हूँ कि कैसा रहेगा। तो आज़ाद कश्मीर में कम से कम दर्जा हरारत -1, ज़्यादा से ज़्यादा 12 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। आपको आगे लेकर चलते हैं, गुजरात चलते हैं और गुजरात में एक ऐसे शख्स से मिलवाऊंगी जो वाकई में अपने आप में एक हीरो है, जिसने 35 सालों से इतनी मेहनत की है, इतनी मेहनत और कि अपनी मेहनत जो है उसकी नज़र भी आती है। ये आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि दोनों टांगों से माजूर ये नौजवान है जिसने भीख मांगने की बजाय चंद 100 रुपए का सामान व्हीलचेयर पर फरोख्त करने का आगाज़ किया और फिर कामयाब बिजनेसमैन बन गया। रोड एक्सीडेंट में दोनों टांगों का, इनकी जो दोनों टांगें हैं वो ज़ाया हो गई थी, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने मेहनत की है, इन्होंने माजूरी को मजबूरी नहीं बनने दिया है और अपने घर का सहारा बनकर आला मिसाल कायम की है। आपकी मुलाकात करवाऊंगी आज नौजवान अब्बास मुबारक से। अब्बास मुबारक हमें ज्वाइन कर चुके हैं गुजरात से। बहुत बहुत शुक्रिया अब्बास मुबारक आपके वक्त का। सबसे पहले तो आपको सलाम हम सबकी जानिब से, लेकिन ये बताइएगा ये हादसा कैसे पेश आया, क्या हुआ था आपके साथ? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। यार साइस्तान पेश आया कि मोटरसाइकिल का एक्सीडेंट होया सी। उस बाद फिर इधर लाज मुआलजा करते रहे, उस बाद फिर मजदूरी शुरू कर ली। ठीक है अब्बास, ये बताइएगा कि आपने मजदूरी की, मुश्किलात क्या पेश आई, क्योंकि आपकी दोनों टांगें तो आपके साथ नहीं थी। किसने आपके साथ आपको सपोर्ट किया, किसने आपकी हिम्मत बंधाई कि आप ये करें काम? वो तो एक मेरा बड़ा भाई सी, वो ही दलेरी दप्पा देंदा सी, बाकी तो सारे दिल ढांडे सन। अल्लाह पाक दा फजल करम से मैं सोचा कि काम अल्लाह ताला सारे करदा ते तू भी कुछ करेंगा, अल्लाह ताला तेरे भी प्यार करेगा। इसी तरह ही मेरा फिर अल्लाह ताला मेरी मदद कर से। अच्छा, तो अब्बास ये बताइएगा अपनी तालीम कहाँ से हासिल, कितना पढ़े हैं आप? पढ़े मैं कोई नहीं जी, जब स्कूल जान का टाइम से वो मेरा अरसा हो गया सी, तो सारा ज़्यादा तो ज़्यादा वक्त मेरा अस्पताल च गुजर गया सी इलाज मुआलजे वास्ते ही। सही। अच्छा ये बताइएगा अपने कारोबार का आगाज़ कब किया था और किस तरह से शुरू किया था, क्या कारोबार स्टार्ट किया था? 1996 से शुरू किया सी, एक सिगरेटां का स्टॉल शुरू किया सी। उधर बाद फिर PCO बनाया सी, PCO बाद फिर चांद गाड़ी बनाई सी, चांद गाड़ी तो बाद फिर स्पेयर पार्ट की दुकान पाई सी, फिर वर्कशॉप बनाई सी। फिर काफ़ी लोग अल्लाह ताला ने मेरे नाल अटैच कर सकते सन, जिहड़े अपने घर का भी चूल्हा चला सकते थे। मेरी भी रोज़ी अच्छी बन गई सी। ज़बरदस्त। लेकिन अब्बास ये बताइएगा अब इस टाइम कौन सा बिजनेस कर रहे हैं? हाज़र स्पेयर पार्ट की दुकान ही कर रहा, जो वर्कशॉप का बनी जे। सही। अच्छा घर में कौन कौन है आपके जिसकी कफालत कर रहे हैं आप? शादी हुआ तो 2 साल ही हुए जे, बेगम भी कर रहा, जो वालदा बड़ा भाई है, बड़ी भाभी है, तो उन्होंने कर रहा हूँ। सही। तो आपकी वैसे जब शादी हुई थी तो तब भी आप मौजूद थे, आपका एक्सीडेंट हुआ था या शादी के बाद ये एक्सीडेंट हुआ? एक्सीडेंट 7 साल की उम्र च होया सी, शादी मेरी 2 साल होए हैं। अच्छा सही। तो घर में वालिदा वगैरह और आपकी जो बीवी हैं वो किस तरह से आपको सपोर्ट करती हैं, किस तरह से आपको कहते हैं कि भाई बड़े खुश होते हैं आपको देख के कि आप काम कर रहे हैं अपना इस हालत में भी?
وہ اپنے ਨੂੰ ਬਿਹਤਰ ਸਮਝ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਲਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬਸ ਤੂੰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉਹ ਵਾਲਦਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਛੋਟੀ ਉਮਰ 'ਚ ਹੀ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ ਸਨ ਚੱਲ ਬਤਾ ਬੜਾ ਪਰ ਭਾਬੀ ਤੇ ਭਰਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਮੇਰੀ ਵਾਲਦਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸੰਭਾਲੀ ਸੀ ਔਰ ਵਾਲ ਬਤਾ ਕਮੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤੀ ਉਹਨਾਂ ਕਾਫੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ है। सही। अच्छा अब्बास भाई भी हैं वो सपोर्ट करते हैं आपको, रिश्तेदार वगैरह सब लोग? हाँ वैसे तो मैं अपना स्टार्ट इत्थों ही शुरू किया और जो ज़रूरत दरपेश आउंदी है जिन्हों कहना वो कहना ठीक है इंज कर सकने हैं। अच्छा तो रिश्तेदार आपके जो हैं वो क्या कहते हैं आपको देखकर कि आप इस वक्त आपका माशाल्लाह से इतना अच्छा बिजनेस कर रहे हैं, अपना संभाला हुआ है अपने घर को? ਉਹ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਬਿਹਤਰ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਹੀ ਜ਼ਿੰਮੇ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਾਹਰੀ ਹਾਲਤ नहीं वेखदे उन्हें ये पता क्या काम में करेगा तो अल्लाह ताला कर सकेगा। बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन अब्बास क्योंकि बहुत से हादसा इस तरह से दूसरे लोगों के साथ भी पेश आते हैं वो तो बिल्कुल छोड़ देते हैं और उनमें कोई भी इस तरह से होता है कि वो लोग अपने आप से हार जाते हैं, हिम्मत हार जाते हैं। ऐसे लोगों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या पैगाम देना चाहेंगे? ऐसे लोगों में यही पैगाम देना चाहना कि ऐसा जो तुम बयान कर रहे हो टाइम मेरे तो भी आया दिल नहीं करता कि कुछ करिए लेकिन ये बावजूद भी कुछ करन नाल मंजिल हासिल हो जाती है छड्डन नाल नहीं होती। बिल्कुल सही है। वैसे जिस तरह से आपने बताया कि आपका 8 साल की उम्र में ये एक्सीडेंट हुआ था लेकिन इतनी उम्र तक अब आप यहाँ पर पहुँच गए हैं, आप बिजनेस भी कर रहे हैं तो लोगों ने तंग भी किया होता है क्योंकि लोग तंग करते हैं ऐसे इंसानों को, मुश्किलात जो है उनके लिए खड़े करते हैं। किस किस ने आपके लिए मुश्किलात खड़ी की हैं? बस ज़्यादा है ये कि जिन्होंने लोगों नालों सानू वो उस तरह सपोर्ट जिमें करनी चाहिए उस तरह तो नहीं करते। एक आम बंदे हारी साढ़े नालों चलना चाहते हैं कि सास नाम की चीज़ नज़र नहीं आई तो ज़ाहिर काफ़ी सारियां रुकावटां ने अस घरों बाहरों आ जानियां लेकिन ये बावजूद जिन्ना कुछ चलता होंदा उन्होंने तरजीह दे के मैं शुरू कर देना अल्लाह का नाम लैके। आप लोगों की फिक्र नहीं करते कि कोई क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा, आप अपनी मंजिल जो है उसकी तरफ रवां दवाएं खैर से? जी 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 कहने दूसरे बंदे ने सानू ज्यादा क्या जाता वेखो यार ये वो लेकिन आखिर चलो कौन ये अल्लाह की मर्जी है, भी अल्लाह की मर्जी है, वो भी अल्लाह की मर्जी है। अलबत्ता मेरे दोस्त काफ़ी सन उन्होंने मैंने काफ़ी मेरे तो आज तो किसी चुकन धरन की नफरत नहीं की जिन्हों जो कहा बाहर कार उन्हें कर छड़िया। बिल्कुल सही। अच्छा मुबारक अब्बास ये बताइएगा क्योंकि जिस तरह से आपने कहा ना कि आपके दोस्तों ने मदद की तो शुरू में किसने आपको इसके लिए मोटिवेट किया कि आपने आगे जाना है और आपने काम करना है, कोई बिजनेस करना है, कोई स्टार्टअप ऐसे लिया आपने? जब शुरू तो मेरा एक दोस्त सी ਉਹਦਾ नाम जफर सी वो कहना को बास काम ना करिए मैं आख्या चलो कालियां दा की करिए मैं आख्या बेहतर है यार वक्ती तो ना साढ़े कोल पैसा ना सी उन्हें कुछ कर सकने हैं मेहनत चल माल मंडी ते सिरगटी ला लेने उतों फिर मेरी स्टार्ट हो गया वो थोड़े थोड़े पैसे जोड़ दियां नाल दोस्त भी अच्छे बनते गए नाल कारोबार भी अच्छा बनता रहा नाल तलक भी अच्छे बनते गए। सही होगा। अच्छा आपको बहुत से इस वक्त लोग देख रहे हैं उनको क्या आखिर पे कहना चाहेंगे? उन्होंने मैं आखिर च यही कहना चाहना कि ना करना कुछ करना चंगा होंदा है। अगर जड़ा बंदा आम रूटीन ते जाके मेरे कोल भी आउंदे ने चलो अल्लाह पाक दा अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अदा करना चाहिए। मैं टैक नहीं किसी ते करदा अल्लाह दी तरफ ही मामलात होंदे ने जेड़े लोग साडे कोल आउंदे ने अगे हाथ फैलांदे ने वो अगर अपना जरा को 200 रुपया अपना कम से कम 200 रुपये की कोई शय भी लैके उन्होंने दुकाना ते जाए तो उन्होंने ज़रूरत है या नहीं वो जरूर ले लैन दे चीज़। बिल्कुल जी बिल्कुल। इस तरह का जेडे लोग तुरंत फिरन वाले ने और जिन्हें दुकाना ते जाते ने अपना जी जी बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया मुबारक अब्बास आप हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन जिस तरह से अब्बास ने हिम्मत और हौसला जो है नहीं छोड़ा, उसने अपनी उम्मीद जो है उसने उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ने दिया और उसने बड़ा अज़्म और हिम्मत के साथ आगे बढ़ा है। और ख़ास तौर पर जिस तरह से उसने कहा कि मेरे दोस्त भी बहुत ज़्यादा अजीम आपकी नेमत होती है अल्लाह ताला की तरफ से कि आपको अजीम और अच्छे दोस्त मिल जाएँ जो आपके साथ आपकी मदद करें, आपके आगे मिलकर आपके हाथ बटाएँ, आपका काम करें। और इसके साथ साथ अगर देखा जाए माजूरी को मजबूरी नहीं बनाना चाहिए।
اس کی مثال اعلیٰ قائم کر دی ہے مبارک عباس نے. یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, کہیں مت جائیے گا, دیکھتے رہیے صبح سویرے پاکستان. پاکستان کی بڑھتی ہوئی آبادی مستقبل میں کن مسائل کا پیش خیمہ ہو سکتی ہے؟ آبادی بڑھنے کی وجوہات کیا ہیں اور اس رفتار کو روکنے کے لیے کون سے اقدامات وقت کی ضرورت بن چکے ہیں؟ اس پر آج ہم تفصیل سے بات کریں گے. ہمارے گیسٹ سے آپ کا انٹروڈکشن کرواتی چلوں تو کراچی اسٹوڈیو سے ہمیں جوائن کیا ہے رانا آصف حبیب, سماجی کارکن ہے. بہت بہت شکریہ رانا آصف حبیب آپ کے قیمتی وقت کا کہ آپ نے صبح سویرے پاکستان کو اپنا وقت دیا ہے. اور ان کے ساتھ ہمیں جوائن کیا ہے اسلام آباد اسٹوڈیو سے سامیہ علی شاہ, پروجیکٹ ڈائریکٹر پاپولیشن کونسل اسلام آباد اسٹوڈیو سے ہمیں جوائن کر چکی ہیں. بہت شکریہ صاحبہ آپ کے وقت کا بھی. اور ان کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ ہی دیر میں جوائن کریں گی ڈاکٹر ظفر مرزا, معاون خصوصی برائے صحت ہیں. تو سب سے پہلے تو گفتگو کا آغاز رانا آصف حبیب میں آپ سے کرتی ہوں کہ پاکستان کی آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے, اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, سب سے بڑی وجہ جو ہے کہ پاکستان میں لوگ جو ہے پاورٹی ہے, اور اس کی وجہ سے جو پاورٹی کے وجہ سے لوگ بہت زیادہ پاپولیشن کا جو ہے ایکسپلوژن ہو رہا ہے. ایک بڑی ڈیموگرافر ہیں ڈاکٹر زیبا ستار, انہوں نے لکھا کہ یہ جو اٹس اے اسٹب بورن ریزسٹنس ٹو چینج, یعنی پاپولیشن کی وجہ سے ہمارے یہاں کوئی بڑی چینج جو ہے اس میں سب سے بڑی رکاوٹ ہی پاپولیشن ہے. یعنی ایک طرف آپ دیکھیں چائلڈ لیبر ہے, بہت سارے بچے جو ہیں وہ چائلڈ لیبر کا شکار ہیں. تو جو پیرنٹس یہ سمجھتے ہیں کہ زیادہ بچے ہوں گے تو زیادہ ان کے ہیلپنگ ہینڈ ہوں گے جو ان کے گھر کا جو ہے اکنامک جو ہے سائیکل کو چلائیں گے, جبکہ وہ الٹا ویشیس سرکل میں پھنس جاتے ہیں کہ وہ ان کے اوپر نہ تو اخراجات کر پاتے ہیں نہ ان کی بہتر تربیت کر پاتے ہیں. تو پاکستان حکومت نے تو بہت ارلیسٹ اس کو جو ہے 1953 میں محسوس کر لیا تھا اور اس پہ بڑا کام بھی کیا. بہت سے ممالک نے پاکستان کے ماڈل کو اپنا ماڈل بنایا, مگر بدقسمتی سے 70s کے بعد اس میں کچھ پرابلم آئے. پھر 80s میں حکومت نے بہت زیادہ کام کیا, لیکن بدقسمتی سے پاکستان کی جو جغرافیکل ایریاز ہے, آؤٹ ریچ ہے, اس کی وجہ سے کنٹرسیپٹو پریولنس میں بہت ساری دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, جس کی وجہ سے اس کی ایکسیسیبلٹی, افورڈیبلٹی کے ایشو آتے ہیں, جس کی وجہ سے ہم پاپولیشن جو ہے ہماری دن بدن بڑھتی جا رہی ہے کہ آج ہم کسی زمانے میں ہماری آبادی جو تھی وہ بنگلہ دیش سے کم ہوتی تھی, آج ہم جو ہے ان سے زیادہ ہمارا پاپولیشن گروتھ ریٹ ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا. ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب بہت بہت شکریہ. کہیے گا کون کون سے ایسے مسائل ہیں جو آبادی میں اضافے کے سبب پیدا ہو رہے ہیں؟ جی بہت شکریہ. ہم جی اب الحمدللہ آبادی کا جو مسئلہ ہے اس کو اب ایڈریس کرنے جا رہے ہیں بہت بھرپور طریقے سے. بہت ساری وجوہات ہیں جی اس کی. کچھ گورننس ریلیٹڈ ہیں, کچھ ایجوکیشن ریلیٹڈ ہیں, کچھ کلچرل ہیں, لیکن مجموعی طور پہ ان تمام وجوہات کی وجہ سے پاکستان اب ایک ایسے موڑ پہ آن پہنچا ہے کہ جس پہ اگر ہم نے اپنی بڑھتی ہوئی آبادی کو ایڈریس نہ کیا تو میں یہ سمجھتا ہوں جی یہ ہمارا ایک نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ بن جائے گا. بالکل ایسا ہی ہے. اس وقت ہم 2.4% کی رفتار سے بڑھ رہے ہیں, اور اگر اس کو ہم نے چیک نہ کیا, اور ہم آلریڈی 5واں بڑا ملک بن چکے ہیں دنیا کا آبادی کے لحاظ سے, اور اگر ہم نے اس کو چیک نہ کیا تو اگلے 30 سال میں وی کین بیکم ڈبل دا سائز آف پریزنٹ, یعنی کہ ہماری آبادی دگنی ہو سکتی ہے اگلے 30 سال کے اندر. اچھا, اب یہ ایک ایسی چیز ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ اس کو روکنا ممکن نہیں ہے. جس طرح ابھی بات ہو رہی تھی, بہت سارے ممالک ہمارے ہمسایوں میں ایسے ہیں کہ جنہوں نے اس کو بہت کامیابی کے ساتھ روکا ہے. تو اب ہم ان تمام وجوہات کا جائزہ لیتے ہوئے میں نے بڑا ایک جامع قسم کا ریویو کنڈکٹ کیا ہے پوری ہماری پاپولیشن جو پالیسی ہے اس کا, اور اس وقت حکومت میں ہائیسٹ لیول پہ اس کے اوپر بہت زیادہ کمٹمنٹ ہے. ہم نے ایک ٹاسک فورس تشکیل دی ہے جس کو پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ خود چیئر کیا کریں گے.
हम लोग प्रोविंसेस में भी ये टास्क फोर्सेस बना रहे हैं जिसको कि चीफ मिनिस्टर्स रिस्पेक्टिव प्रोविंसेस के चेयर किया करेंगे। और इसके अलावा हम ये भी देख रहे हैं जी कि ये जो ख़ास तौर पे कॉन्ट्रासेप्टिव प्रेवलेंस रेट हमारा इतना लो है, इसकी क्या वजह है, क्यों स्टॉक आउट्स होते हैं, क्यों डिलीवरी नहीं होती, जबकि हमें एक दूसरी तरफ ये भी पता है, और ये मैं आपको बड़ी एक बहुत इम्पॉर्टेंट फिगर आपको देने लगा हूँ जिसमें एक होप भी और एक उम्मीद भी पिन्हा है, और वो ये है कि पाकिस्तान में हर साल 9 मिलियन ख़वातीन प्रेग्नेंट होती हैं, 9 मिलियन। उनमें से हमारे सर्वेज ये बता रहे हैं कि 4 मिलियन ख़वातीन ऐसी हैं कि जो प्रेग्नेंट नहीं होना चाहती थी। दीज आर अनवांटेड प्रेगनेंसीज। अगर उनको वक्त पे वो इंफॉर्मेशन और वो सहूलियात और वो कॉन्ट्रासेप्टिव्स पहुंचा दिए जाते तो ये 4 मिलियन प्रेगनेंसीज जो हैं ये अवॉइड की जा सकती थी। तो हमारे पास चैलेंज टारगेट बड़ा क्लियर है, हमें सिर्फ अपना वी हैव टू पुट आवर एक्ट टुगेदर। बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन ज़फ़र साहब, जिस तरह से आपने स्टेप्स लिए हैं, पहले भी तो गवर्नमेंट्स थी वो भी ऐसे स्टेप्स लेती थी, लेकिन आपके जो स्टेप्स हैं उनसे कितने डिफरेंट हैं? सॉरी मुझे आपकी आखिरी बात नहीं समझ लाइक जिस तरह से पहले भी गवर्नमेंट ने स्टेप्स लिए, अब आपने भी लिए, आपके स्टेप्स जो आपने लिए, आप जो इक़दाम कर रहे हैं इस तमाम चीज़ों के लिए, वो कितने मुख्तलिफ हैं पहले वाले स्टेप्स जो उन्होंने लिए थे, पहले इक़दाम जो किए थे उन्होंने? जी, इसमें दो बहुत बड़ी तब्दीलियाँ हैं जी। एक तो ये कि इतनी पॉलिटिकल कमिटमेंट पहले कभी भी पाकिस्तान में नहीं रही पॉपुलेशन क्वेश्चन के ऊपर। आपको मालूम है कि हमारे जो लास्ट चीफ जस्टिस थे वहाँ से ये बात शुरू हुई और अब ये टास्क फोर्स पे पहुँच गई। हमारा अब नेशनल एक्शन प्लान है जिसके 8 एलिमेंट्स हैं, सब कुछ उसके अंदर प्रोवाइडेड है। एक तो ये। दूसरे जो बहुत बड़ी तब्दीली जी हम कर रहे हैं वो ये है कि हम पॉपुलेशन वेलफेयर और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ को मिल के काम करने पे आमादा हमने किया है, क्योंकि अगर ये मिल के काम नहीं करेंगे तो ये मुमकिन नहीं हो सकेगा कि वेलफेयर डिपार्टमेंट जो है प्रोविंसेस के अंदर जहाँ जहाँ वो है वो अपने तौर पे इतने बड़े प्रॉब्लम को अब ज़ाते खुद जो है वो एड्रेस कर सके। तो उसके लिए जो हेल्थ का हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो जितनी भी प्राइमरी हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ हैं, उसमें हम फैमिली प्लानिंग और रिप्रोडक्टिव हेल्थ जो है उसकी जो सर्विसेज हैं उनको दीगर हेल्थ की सर्विसेज के साथ इंटीग्रेट करके हम डिलीवर करना चाहते हैं। ये एक बहुत बड़ी डिफरेंस है पहले की निस्बत। चलो जी, ये भी आपको बताता चलूँ कि बहुत बड़ा डिफरेंस है जी। और इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी में तो हमने पॉपुलेशन मिनिस्ट्री और हेल्थ मिनिस्ट्री को आपस में मर्ज कर दिया है। देयर इज़ नो मोर मिनिस्ट्री ऑफ पॉपुलेशन। और इसी तरह प्रोविंसेस में बाज़ ने किया है, बाज़ ने भी नहीं किया, लेकिन जहाँ नहीं भी किया वहाँ पे भी ये हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमारा बड़ा एलेबोरेटेड है पाकिस्तान के अंदर, ये उसके ज़रिए जब तक सर्विसेज हम प्रोवाइड नहीं करेंगे एक इंटीग्रेटेड मैनर में, एक मरबूत अंदाज में, उस वक्त तक ये कॉन्ट्रासेप्टिव्स और फैमिली प्लानिंग की जो सर्विसेज हैं वो अवेलेबल नहीं होंगी। बिल्कुल सही कहा आपने ज़फ़र साहब। जिस तरह से आपने कहा कि तब्दीलियाँ भी आप लोग लेके आ रहे हैं, 2 आपने तब्दीलियाँ लेके आए और कुछ फ़र्क भी है, लेकिन सामिया साहिबा अगर इसी तरह आबादी बढ़ती रही तो मौशी टारगेट्स हासिल करना तो मुमकिन नहीं होगा फिर? नहीं, बिल्कुल नहीं। बढ़ती आबादी के ऑब्वियसली इकोनॉमिक इफ़ेक्ट्स तो होते ही हैं। जैसे अभी बात हुई, अगर एक हमारी जो पॉपुलेशन काउंसिल ने कुछ एस्टिमेट्स किए थे कि 2050 तक अगर इसी रफ्तार से आबादी बढ़ती रही तो इस वक्त जितनी आपकी आबादी है इतने ही लोग रोज़गार की तलाश में होंगे। तो ये बहुत इसका जो है बहुत डायरेक्ट लिंक है। और ये नहीं है कि हमारे मुल्क ने पिछले सालों में माशी तरक्की नहीं की, बिल्कुल की है, बट बात यह है कि जिस रफ्तार से हमारी आबादी बढ़ रही है उस रफ्तार से माशी तरक्की नहीं होती। और इसके लिए जो बहुत एक आई एम श्योर हम सब ने, मुझे याद है इस्लामियात में बचपन में भी पढ़ा हुआ था कि इस्लाम में जो एक मियाना रवी
کی ہدایت دی گئی ہے, ایک میزان کی ایک بات کی جاتی ہے کہ آپ اپنے زندگی کے ہر پہلو میں توازن لائیں. اسی طرح یہ بھی ایک ایسا مسئلہ ہے جس کے اوپر توازن کی ضرورت ہے, بیلنسڈ اپروچ کی ضرورت ہے, تاکہ آپ کے جو وسائل اور آپ کی آبادی میں ایک تناسب رہے جس کی وجہ سے آپ ترقی کر سکتے ہیں. یہ آپ دیکھ لیے جن بھی ممالک نے ترقی کی ہے انہوں نے یہ ایک توازن اور ایک یہ بیلنس پاپولیشن اور ریسورسز کا اچیو کیا ہے. تو اس کے علاوہ معاشی ترقی کے علاوہ جیسے اب ہم یونیورسل پرائمری ایجوکیشن ابھی تک ہم اچیو نہیں کر سکے, اسی رفتار سے رہے تو 2070 تک بھی نہیں ہم پرائمری ایجوکیشن بھی یونیورسل کر سکتے. تو اسی طرح ماحولیات کی بات آپ دیکھ لیجئے, تو یہ ہمارے زندگی کے ہر شعبے پہ افیکٹ کر رہی ہے. بالکل ہماری زندگی کے ہر شعبے پہ یہ افیکٹ کر ہی رہی ہے. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. ظفر صاحب میرا خیال آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے, کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں. جی میں یہ ایڈ کرنا چاہ رہا تھا کہ میں نے جس نیشنل ایکشن پلان قومی پالیسی کا ذکر کیا اس میں 8واں ایلیمنٹ جو ہے جی وہ اسی بات کے اوپر مرکوز ہے کہ ہم پاکستان میں علماء کے درمیان بھی ایک کنسنسس ڈیولپ کریں کہ مذہب اس سلسلے میں کیا کہتا ہے اور مذہب کس طرح کی کوئی ممانعت نہیں کرتا کہ آپ اپنے بچوں کو اپنے وسائل کے مطابق اور اپنی ان کی بہبود کو سامنے رکھتے ہوئے اس کا تعین کریں. جس طرح ابھی فرما رہے تھے صاحب کہ 2 سال تک تو بریسٹ فیڈنگ ہے جو بذات خود ایک نیچرل وقفہ کا موجب بنتی ہے, اور اس سلسلے میں ہم نے تمام علماء سے رابطہ کیا اور ان کا ہمارے پاس ایک مشترکہ اعلانیہ موجود ہے کہ جس میں انہوں نے اس چیز کی توثیق کی ہے. اور اب ہم اسلامی نظریاتی کونسل کے ساتھ مل کے اس کو اپنے جو ہمارے علماء ہیں جو مساجد میں جمعوں کے خطبے دیتے ہیں ان تک یہ بات پہنچا رہے ہیں کہ وہ اپنے لوگوں تک یہ بات پہنچائیں کہ اسلام اس سلسلے میں کسی قسم کی کوئی ممانعت نہیں کرتا. ہمیں توازن اور وقفہ یہ 2 بڑے بنیادی لفظ ہیں ہمارے نئے بیانیے کے پاپولیشن کے حوالے سے, ان دونوں پہ توجہ دینی پڑے گی اور ان کو سمجھنا پڑے گا. اور اس سلسلے میں اپنی جو ذمہ داریاں ہیں بالکل ٹھیک فرمایا انہوں نے, اسٹیٹ ایک حد تک ان چیزوں کے اوپر آگاہی کر سکتی ہے لیکن جب تک لوگ اس کو اپنی ذمہ داری نہیں سمجھیں گے اور مل جل کے اس کے اوپر کام نہیں کریں گے تب تک ہمارے جو مسائل ہیں وہ حل نہیں ہوں گے. بالکل ایسے بالکل اپنے ٹھیک کہا. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ گلگت سے, شفقت. السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم, کیا حال ہے؟ جی اللہ کا شکر. گلگت سے بات کر رہے ہیں. شفقت کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی آبادی 5 کروڑ سے زیادہ ضرورت ہے. آپ لوگوں کا سوال تھا. اچھا میں اس کو یہ کہہ رہا ہوں گورنمنٹ ساتھ کیوں نہیں دے رہی ان کو آگے بڑھنے کے لیے؟ جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں کا ایک سوال دیکھا تھا میں نے ابھی. جی اچھا جی ہماری لائن ڈراپ ہو گئی ہے. ویسے سامیہ صاحبہ جس طرح سے ایک ہمارے پہلے کالر تھے جمال, انہوں نے کہا کہ جتنی بھی زیادہ آبادی ہوگی اتنی ہماری اکانومی اسٹرانگ ہوگی, تو اس سوچ کو تبدیل کرنا کتنا ضروری ہے؟ ہاں جی یہ ایک بات سمجھنا بہت ضروری ہے. اور آپ اکثر سنتے ہیں ہم کہ پاکستان جو ہے اس وقت ون آف دا ینگسٹ نیشنز ان دا ورلڈ, یعنی کہ ہمارے نوجوانوں کی آبادی جو آبادی میں سب سے بڑا سیگمنٹ نوجوانوں کا ہے, جو کہ بہت اچھی بات ہے. اور واقعی نوجوانوں کے ذریعے ہی معاشی ترقی اور یہ ساری جو ہمارے ٹارگٹس ہیں ہم میٹ کر سکتے ہیں. بٹ ایک بات بہت ضروری ہے سمجھنا کہ اگر یہ نوجوان اسکلڈ نہیں ہیں, ایجوکیٹڈ نہیں ہے, یہ اکانومی میں اس طرح کنٹریبیوٹ نہیں کر سکتے, اور بلکہ آپ سمجھ لیجئے کہ یہ پھر ایک ان کے لیے اپنا ایک برڈن بن جاتا ہے. اسپیشلی ہم ساؤتھ ایسٹ ایشین کنٹریز کا ایگزامپلس دیتے ہیں. ان لوگوں نے اس کو جو ڈیموگرافک ڈویڈنڈ ہے اس کو انہوں نے اس طرح کیش کیا تھا جس سے ان کی ترقی بہت تیزی سے ہوئی
کہ جب उनकी ये प्रोडक्टिव सेगमेंट ऑफ द पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा था, उन्होंने उनको एजुकेशन दी, अच्छी हेल्थ दी, स्किल्स दिए, और इस तरह वो माशी तरक्की में कंट्रीब्यूट कर सके. तो पर से जो साइज़ है या जो तादाद है वो सिर्फ काफ़ी नहीं है, लेकिन उस तादाद का स्किल्ड होना, एजुकेटेड होना और उनके लिए उतनी अपॉर्चुनिटीज़ होना, ये सारी चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं. तभी ये आपकी आबादी जो है आपकी माशी तरक्की के लिए काम कर सकती है. बिल्कुल ऐसे ही है कि अगर स्किल्ड नहीं होंगे तो फिर वो तमाम जो लोग, इतने ज़्यादा आबादी बढ़ रही है, वो किसी जो है मुल्की मसाइल का ही मुल्की मसाइल में इजाफा करेंगे, ना कि इकॉनमी हमारी इससे स्ट्रॉन्ग होगी. राना आसिफ साहब, हम आबादी की अगर बात की जाए, तेज़ी से इसमें इजाफा हो रहा है, इसको हम रोक कैसे सकते हैं? और इसके साथ साथ अगर बात की जाए फैमिली प्लानिंग सर्विसेज की, तो उस पर काम करने की कितनी ज़रूरत है? इस सिलसिले में हमें क्या करना होगा? देखिए जी, सबसे पहले तो हमें कोई ना कोई यूनिवर्सिटी जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी की तरह बनानी होगी, जहाँ से आपके स्किल्ड लोग जो हैं वहाँ से ट्रेंड होकर निकलें और पॉलिसी मेकिंग में और उनकी सर्विस डिलीवरी ऑपरेशनल डायग्राम में कन्फर्मेटी उनके अंदर पैदा हो. दूसरा, पाकिस्तान में जितने भी डोनर ऑर्गेनाइजेशन है, UNFPA हैं, इन सब के साथ हुकूमत बैठ भी रही है और बैठना भी पड़ेगा. हमें कोई इस तरह के मोबाइल ऐप बहुत तारीफ़ कराने होंगे कि जहाँ पर अगर जो कंट्रासेप्टिव की सहूलियात हैं या जो चीज़ें हैं वो अगर लेना चाहें तो जो पाकिस्तान के 3.5 करोड़ मोबाइल यूज़र हैं वो लोग घर बैठे इन चीज़ों को ले सकें, ताकि हम एक्सेसिबिलिटी को बढ़ाएं. तीसरा, हमें करना पड़ेगा कि हमारा नेशनल कॉमन कंसेंसस नैरेटिव एक बिल्ड करना होगा, जिसमें तमाम सियासी जमातें अपने मैनिफेस्टो के अंदर डालें इसको कि पॉपुलेशन मैनेजमेंट का वर्ड यूज़ करें, ना कि कंट्रोल का, ताकि आवाम के साथ भी थोड़ी इन चीज़ों को वो फिल्टर्ड हो, ना कि वो ये समझें कि कोई बैरूनी एजेंडा है या चीज़ें हैं. लोग यहाँ मिनरल वाटर की बोतल पे अगर एक बच्चे और एक खातून और एक 3 लोगों की तस्वीर बनी होती है मार्केटिंग के, लोग समझते हैं इस पानी से भी फैमिली प्लानिंग होगी. लोग पोलियो को भी रिलेट करते हैं. तो ये सारे मिथ, स्पेकुलेशन दूर करने के लिए पाकिस्तान में बेहतरीन स्कॉलर हैं, गवर्नमेंट के अंदर बेहतरीन मिनिस्टर मौजूद हैं. बस विल पावर की ज़रूरत है. सब लोग अपनी विल पावर दिखाएं और प्राइम मिनिस्टर इसको लीड करें. जैसे काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट है, इस तरह काउंसिल ऑफ पॉपुलेशन इंटरेस्ट आपको बनानी पड़ेगी, जिसमें चारों वज़रा आला मौजूद हों, प्राइम मिनिस्टर मौजूद हों, और 18 अमेंडमेंट के बाद आपको प्रोविंशियल प्लान ऑफ एक्शन भी सूबों के पॉपुलेशन के बनाने होंगे. उसमें हम भी फैसिलिटेट कर सकते हैं. पॉपुलेशन काउंसिल का एक बहुत बड़ा रोल है पाकिस्तान में कैपेसिटी बिल्डिंग का, वो भी कर सकती है और मिनिस्ट्री भी कर सकती है. बिल्कुल ऐसे ही है. वैसे ज़फ़र मिर्ज़ा साहब, जिस तरह से अगर हम देखें 5 करोड़ से ज़ायद जो लोग हैं वो गुर्बत की लकीर से तो नीचे रह रहे हैं, लोगों को खुराक, तालीम और सेहत जैसी सहूलियात मुयस्सर ही नहीं है. ये सब कितना ख़तरनाक है अगर आबादी यूं ही इसी रफ्तार से तेज़ी से बढ़ती रही? जी बिल्कुल, ये बात जुड़ी हुई है हमारे वसाइल से और हमारी पब्लिक सर्विसेज से, और ये जो एक अदम तवाज़ुन है इन दो चीज़ों के अंदर. तो हमारे जिस तरह मोहतरमा फरमा रही थी कि अगर ये बढ़ती हुई आबादी और ख़ास तौर पे यूथ जो है हमारा बल्ज जिसे हम कहते हैं, अगर हम उसको यानी प्रॉपरली कारामद बना सकें, उनके अंदर इन्वेस्ट करके उनकी एजुकेशन में, उनकी हेल्थ में, उनकी स्किल डेवलपमेंट में, तो ये एक बहुत बड़ी एक एसेट भी है. लेकिन अगर हम ये ना करें और उनको बुनियादी सहूलतें भी ना पहुंचा सकें तो फिर नताइज वही होंगे जो आपके सामने आने शुरू हो गए हैं. एक्चुअली आप देखें कि इस वक्त पाकिस्तान में 40% बच्चों के अंदर स्टंटिंग है, यानी कि उनके जिस्म और दिमाग की नशो नुमा ठीक नहीं हो पा रही. हमारे पानी के वसाइल कम होते जा रहे हैं, हमारे यहाँ खुराक की किल्लत हो रही है, फिर क्लाइमेट चेंज उसके अंदर अपना रोल प्ले कर रही है. तो बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस हैं जी हमारे. यही जो मतलब चैलेंजेस हैं इनको हम मौक़ों में बदल सकते हैं अगर हम अपनी पॉलिसीज़ दुरुस्त कर लें और हम अपना मरकज़ जो है वो इस चीज़ को बना लें कि हमने ह्यूमन डेवलपमेंट के अंदर इन्वेस्ट करना है पाकिस्तान के अंदर. और उसका एक तरीका ये भी है कि हम पॉपुलेशन को एक तवाज़ुन उसके अंदर लाएं और लोगों को अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास दिलाएं इस हवाले से कि वो कितने बच्चे पैदा करने चाहते हैं, उनके कितने वसाइल हैं और वो किस तरह अपने बच्चों की प्रॉपर निगहदाश्त, उनकी तालीम व तरबियत, उनकी सेहत
का ख्याल रख पाएंगे। तो ये जो नैरेटिव है जी, ये हर पाकिस्तानी तक पहुंचाना है। इस सिलसिले में एक बयानिया तो हमने बना लिया है और अब इसके ऊपर मीडिया के हवाले से भी बहुत एक मैसिव कैंपेन हम शुरू करने वाले हैं, क्योंकि मीडिया बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर सकता है इसके अंदर। और मैं आपके चैनल से भी और दूसरे चैनल से भी ये गुजारिश करूँगा कि जो आपका 5% पब्लिक सर्विस टाइम होता है उसको आप इन चीज़ों के लिए इस्तेमाल करें, इस पे सोची समझी कैंपेन्स बनाएं और उनको हार्मोनाइज करें जो नेशनल नैरेटिव है। बल्कि जफर साहब देखा जाए तो हम लोग जिस तरह मीडिया में बैठे हैं, हम लोगों की यही कोशिश होती है कि हम लोग इस तरह के इश्यूज को हाईलाइट करें और लोगों को जो है अवेयरनेस दे, लोगों को वैसे शाउर देना कितना जरूरी है, लास्टली बताइएगा। जी जफर साहब, आपको आवाज आ रही है? मतलब हर चीज़ जो है जी वो जी कट गई थी जी आपकी लाइन, दोबारा से बोलिए। मैं ये कह रही हूँ कि लास्टली मैसेज दे दीजिएगा उन लोगों को, जितने लोग आपको देख रहे हैं इस वक्त, कि इस तरह की चीज़ों के ऊपर कंट्रोल करना, या तो कंट्रोल के बजाय जिस तरह से राना आसिफ साहब ने भी कहा, मैनेज करना, पॉपुलेशन को मैनेज करना कितना ज़रूरी है। जी इंतहाई ज़रूरी है। ये हमारी कौमी सालमियत का मसला है, ये हमारी फैमिलीज़ की वेलफेयर का मसला है और इसमें रियासत अपना भरपूर तरीके से रोल प्ले करने के लिए तैयार है और हमने काम शुरू कर दिया है। लेकिन इसमें हमारे जब तक फैमिलीज़, हमारी ख़वातीन, हमारे मर्द जब तक इसमें अपना अपना रोल प्ले नहीं करेंगे, बिल्कुल, जब तक अपना अपना रोल हर कोई प्ले नहीं करेगा तब तक हम इन चीज़ों पे कंट्रोल नहीं कर सकते। बहुत बहुत शुक्रिया जफर साहब आपका, सामिया साहिबा आपका और राना साहब आपका भी कि आप लोगों ने अपना कीमती वक्त दिया है। नाज़रीन, बेसिकली इसको करने का मकसद है कि हमने जैसा राना आसिफ साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की कि पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं, पॉपुलेशन मैनेज होना चाहिए। वसाइल क्योंकि कम होते जा रहे हैं, आबादी बढ़ती जा रही है, तो हमें इन तमाम चीज़ों को मैनेज करना है। हुकूमत का काम है हुकूमत कानून साजी करे। तो यहाँ पर लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए सुबह सवेरे पाकिस्तान। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। नौजवान अपने वालिदैन की कदर क्यों नहीं करते हैं और दूसरों की चीज़ों से मुतासिर होकर क्यों बेजा ख्वाहिशात के पीछे अपने वालिदैन को सताते रहते हैं, तंग करते रहते हैं, और इसमें वालिदैन क्या क्या गलतियां करते हैं, इसी पर हम तफसील से बात करेंगे। हमारे गेस्ट से आपका इंट्रोडक्शन करवाती चलूँ तो हमें लाहौर स्टूडियो में ज्वाइन किया मोटिवेशनल स्पीकर हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं, राना अदील साहब। बहुत शुक्रिया राना अदील साहब आपके वक्त का। इनके साथ ही हमें ज्वाइन कर चुके हैं इस्लामी स्कॉलर हैं डॉक्टर मुजाहिद अहमद साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुजाहिद आपके वक्त का भी। और कराची स्टूडियो से हमें ज्वाइन किया है मेहताब अकबर राशिदी साहब ने। बहुत शुक्रिया मेहताब साहब आपके वक्त का भी। गुफ्तगू का आगाज़ राना अदील साहब आपसे करेंगे। आखिर ऐसी क्या वजह है कि बच्चे आज हर बात पे बेवजह वालिदैन को तंग करते हैं और अब बेजा जो ख्वाहिशात हैं उनके लिए उनको तंग करके मनवाने की कोशिश करते हैं? क्यों आजकल ये बच्चों की ट्रेनिंग ऐसी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपके इनवाइट करने का आज इस 92 के प्रोग्राम में। और मैं समझता हूँ कि ख्वाहिश जो है वो इंसान के ज़िंदगी का एक हिस्सा है, बट ये डिपेंडेंट है कि हम ख्वाहिशात किस तरह से लेकर चलते हैं और हम कैसे उसकी तकसीम करते हैं कि कौन सी ख्वाहिशात जो हैं वो जायज़ हैं और कौन सी ख्वाहिशात जो हैं वो वक्त के हिसाब से और हमारे अफोर्डेबिलिटी के हिसाब से वो गलत है, ये सही है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम ये नहीं कह सकते कि ख्वाहिशात जो हैं वो हमेशा ही रॉन्ग होती हैं, क्योंकि अगर इंसान के ख़मीर में से ख्वाहिश का आंसर निकाल दिया जाए तो वो शायद अच्छाई की भी ख्वाहिश नहीं करेगा, वो शायद किसी की मदद की भी ख्वाहिश नहीं करेगा। अगर हम अब्दुल सत्तार ईदी साहब की भी बात करते हैं तो वो एक ख्वाहिश का नाम थे, या अगर हम अंसार बरनी साहब की बात करते हैं तो इस तरह की बहुत सारी एग्जाम्पल्स जब हम जिंदगी में ख्वाहिश रखते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो बच्चों के अंदर बेजा ख्वाहिशात की हम बात करें। नंबर 2 जब हम बात करते हैं, अच्छा देखें ये जो बेजा ख्वाहिशात का हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ये फैमिली टू फैमिली वेरी कर जाता है। एक फैमिली के अंदर एक बच्चा ख्वाहिश करता है कि मुझे लैम्बोर्गिनी जो है वो गाड़ी लेनी है, उसके वालिद साहब उसको पूरा कर देते हैं। और एक ही घर किसी दूसरे घर के अंदर एक बच्चा ख्वाहिश करता है कि मुझे आईपॉड लेना है, तो उसके वालिद को ये लगता है कि ये ख्वाहिश इसकी जायज़ नहीं है। तो एक तो ये वेरी कर जाता है फैमिली टू फैमिली। अब हम बात ये करते हैं जो बच्चों की बेजा ख्वाहिशात हैं उसके अंदर जब तक हम अपने घर के एनवायरनमेंट को, होता ये है कि हम डे 1 से एफर्ट नहीं करते, बट जब हम उस स्टेज पे आ जाते हैं जिस स्टेज पे बच्चे के अंदर
یہ اپنی بات کو کنوے کرنے کی, اپنی بات کو منوانے کا جو ایک عنصر ہے یا اس کے اندر جو کیپیسٹی ہے, جب وہ پیدا ہو جاتی ہے تو تب ہم ایک دم سے گھبرا جاتے ہیں. تو یہ ڈے ون سے کرنے کا کام ہے. یہ اس دن سے کام ہے جب وہ ایک بچہ جو ہے وہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے, اور ماں کیسے سوچتی ہے, والد کیا بات کرتا ہے, گھر کا انوائرمنٹ کیا ہے, یہ سب چیزیں اس پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہیں. نمبر ون. نمبر ٹو, ایکسٹرنل فورسز ضرور ہوتی ہیں, مگر ان ایکسٹرنل فورسز کو ہم اپنے بچوں کے ساتھ ڈیبیٹ کر کے, اپنے بچوں کے ساتھ ان کو یہ بات کنوے کر کے کہ بیٹے ہم یہ افورڈ کرتے ہیں, ہم یہ افورڈ نہیں کرتے. تو جب تک ڈے ون ہم ڈسکشن میں اپنے بچوں کو نہیں لے کر آئیں گے, جب تک ہم خود اپنی خواہشات پر, کیونکہ اگر والد کو دیکھا جائے, والدہ کو دیکھا جائے, تو والد بھی ہمیشہ یہ خواہش کر رہا ہوتا ہے کہ میرے پاس بہت بڑا گھر ہو, بھلے وہ اپنے بچوں سے شیئر نہیں کر رہا ہوتا, یا میرے پاس بہت سا کچھ ہو. تو یہ ڈیپینڈنٹ ہے کہ ہم اپنے انوائرمنٹ کو کیسے لے کر چل رہے ہیں. نمبر ون. نمبر ٹو, اسکول سے یہ ضرور بات ہم تک آتی ہے, مگر اس کے لیے ہمارے اسکولز کے اندر ہمیں اپنے بچوں کے اندر, اسٹوڈنٹس کے اندر, نہ صرف اسکول میں یہ بات کی کوشش کرنی ہے کہ بچے کوئی بھی ایسی چیز اسکول میں لے کر نہ آئے, کوئی بھی ایسی چیز کالج میں لے کر نہ آئے جس سے ایک تفریق پیدا ہو رہی ہے. نمبر ٹو, ہم اپنے بچوں کے اندر یہ احساس پیدا کریں کہ صبر اور شکر سے بڑی طاقت انسان کے پاس کوئی نہیں ہے. اگر میرے پاس ایک ایسا موبائل ہے جو بہت سستا ہے, اور میرے ایک دوست کے پاس ایک ایسا موبائل ہے جو شاید بہت مہنگا ہے, تو مجھے کمپیریزن میں نہیں جانا. بیجا خواہشات پیدا ہی تب ہوتی ہیں جب ہم کمپیریزنز میں جاتے ہیں. تو ہمیں اپنے بچوں کو جب تک صبر اور شکر اور جو ہمارے پاس ہے اس پہ اگر ہم خوش رہنا سکھا دیں, تو ان کے اندر وہ جو بے جائے خواہشات کا جو عنصر ہے وہ گریجولی کم ہونا شروع ہو جائے گا. ہمارا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ جو ہمارے پاس ہوتا ہے اس پہ ہم خوش نہیں ہوتے, اور جو دوسرے کے پاس ہوتا ہے دوسروں کی چیزوں کو دیکھ کے کہتے ہیں اس کو لینا. لیکن مہتاب صاحبہ, بچوں کی عادتیں بگاڑنے میں والدین کا اپنا کتنا کردار ہوتا ہے؟ جی بالکل بنیادی کردار ہوتا ہے. جو ابھی آپ نے گفتگو سنی, بات وہیں سے شروع ہوتی ہے کہ بچوں کو ہم تربیت کیا دیتے ہیں. یہ گھر کی تربیت ہی ہے جو ان کی پوری زندگی ان کے ساتھ چلتی ہے. اور جب یہ کہا گیا کہ بچہ کوئی بھی خواہش کر سکتا ہے, آپ کے اوپر ایک اپنے ماحول کا اثر ہوتا ہے, اپنے دوستوں کا اثر ہوتا ہے. جب آپ اسکول میں ہوتے ہیں تو ہر بچہ کوئی نئی چیز لے کر آتا ہے اور دوسرے کو دکھاتا ہے, تو اس پر اثر یقیناً ہوتا ہے. وہ گھر آ کے اس کی فرمائش شروع ہو جاتی ہے کہ مجھے بھی یہ چاہیے. تو میں جب بات سن رہی تھی تو مجھے اپنے بچے کی ایک بات یاد آئی. چھوٹا تھا میرا بیٹا سہیب, اور ہمارے پڑوس میں ان کے دوست رہتے تھے, اور وہ زمانہ تھا جب یہ ویڈیو گیمز نئی آئی تھیں. تو وہ گیا اور اس نے آ کے گھر, اس نے دیکھا کوئی چیز اس بچے کے پاس, اور گھر آ کے کہتا ہے امی مجھے بھی یہ ویڈیو گیم چاہیے, یاسر نے یہ لی ہوئی ہے. تو میں افورڈ کر سکتی تھی, میں اس کو لے کے دے سکتی تھی, لیکن میں نے اس چیز کو روکا. اور میں نے کہا دیکھو, سب سے پہلے تو بری بات یہ ہے کہ آپ کسی کے ہاتھ میں کوئی بھی چیز دیکھ کے اور ایک دم مچل جائیں اور آپ لینا چاہتے ہیں, یہ چیز اچھی نہیں ہے. پھر میں نے اس کو اپنے گھر کے پیچھے ججز کے جو اسٹاف تھا, کوارٹرز تھے چھوٹے چھوٹے, جہاں چوکیدار اور ان کی فیملیز رہتی تھیں, پیونز رہتے تھے. تو میں نے کہا دیکھو تم اوپر سے ذرا جھانکی مار کے نیچے دیکھو, اور دیکھو کہ وہ بچے خوشی سے کھیل رہے ہیں, ان کے پاس اتنے بڑے کھلونے نہیں ہیں. لہٰذا پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی دوسرے کو دیکھ کے تم خواہ کی خواہش مت کرو, اور شکر کرو اللہ کا. یہاں صبر اور شکر کی بات کی گئی, بڑی اچھی ایگزامپل آپ نے سیٹ کر کے دکھائی. شکر کرو کہ تم, ہاں کیونکہ دوسرے بچے کس طرح سے, اور اللہ نے تم کو کتنا کچھ دیا ہوا ہے, تمہیں یہ چیز مل جائے گی. لیکن ایک دوسرے کو دیکھ کے یہ کرنا, جس کو ہم سندھی میں کہتے ہیں ریس کرنا, کہ آپ اس نے کیا ہے تو میں بھی کروں, یہ چیز ہم گھر سے شروع کرتے ہیں. گھر کی تربیت سے ہی پتہ چلتا ہے بچوں کو. آپ افورڈ کر سکتے ہیں, لیکن ان کو اور بہت ساری خصوصیات جو ان میں پیدا ہونی چاہیے, ایک دوسرے کے ساتھ رہ کے اس کے پاس یہ چیز ہے آپ تعریف کر دو, آپ کا تو بہت اچھی ہے. اور اگر دیکھیں اور گھر والے دیکھیں کہ وہ بچے کی یہ خواہش پوری کر سکتے ہیں تو یقیناً کریں, لیکن اس طرح کی چیز کی حوصلہ افزائی نہیں کرنی چاہیے. بالکل ایسی, اس طرح کی چیزوں کی حوصلہ افزائی نہیں کرنی چاہیے.
مجاہد صاحب، جس طرح سے مہتاب صاحبہ نے کہا کہ وہ افورڈ کر سکتی تھیں لیکن انہوں نے اس کو نہیں لے کے دی کہ بھائی ریس وغیرہ کا جو ایلیمنٹ ہے نا وہ اس میں نہ آ جائے، تو کچھ بچے ہوتے ہیں یا خاص طور پر اگر دیکھا جائے ماؤں کی بھی، تو وہ بچوں کے ساتھ مل جاتی ہے کہ ہاں بھائی بابا سے کو یہ لے دیں، اور بچے بیجا ضد کرتے ہیں بیجا خواہشات کے اوپر کہ جی ہمیں یہ لے کے دے، اور تنگ کرتے ہیں والدین کو. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیجا ضد اور بیجا خواہشات یہ بچوں میں بہت زیادہ ہو گئی. اس کی وجہ بھی بیان کی جا رہی کہ تربیت کی کمی ہے. ایک روایت پہلے پیش کرنا چاہوں گا کہ بچوں کی خواہشات جو جائز ہوں اور جو آپ پوری کر سکتے ہیں وہ کر بھی دینا چاہیے. یہ نہیں کہ ہر بات میں ان کی نفی ہی ہمیشہ کی جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص صدقہ کرتا ہے غلام کو آزاد کرنے پہ، دوسرا شخص صدقہ کرتا ہے اللہ کے راستے میں، تیسرا شخص جو ہے وہ صدقہ کسی مسکین کو دے رہا ہے، اور چوتھا شخص وہ صدقہ اپنے اہل و عیال پر کر رہا ہے، اپنے اہل و عیال پر خرچ کر رہا ہے. تو سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل و عیال پر خرچ کرتا ہے. لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ دیکھا جائے کس وقت اور کون سی خواہش کب پوری کرنا ہے اور اس کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے. تربیت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. تربیت جو ہے بنیادی طور پہ عربی زبان کا لفظ ہے، یہ رب سے بنا ہے. اس کا مطلب ہے پرورش کرنا. تو والدین کی سب سے پہلی ذمہ داری تو یہی ہوئی کہ وہ اپنے بچوں کی اچھے انداز سے پرورش کریں اپنی حیثیت کے مطابق. اور ایک تربیت کا مطلب ہے کانٹ چھانٹ کرنا، باغبانی کرنا. تو اب مطلب یہ ہوا والدین کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ اپنے اولاد کی تربیت کرتے ہوئے جس طرح ایک مالی اور باغبان ہوتا ہے وہ پودے کو کاٹتا چھانٹتا ہے، اس سے جو زائد چیزیں ہوتی ہیں ان کو دور کرتا ہے تاکہ وہ پودا محفوظ رہے، کیڑے مکوڑوں سے اس کو بچانے کے لیے اقدامات کرتا ہے. اسی طرح والدین جو برے کیڑے مکوڑے یا برے دوستوں کی شکل میں ہیں ان سے بھی اپنے بچوں کو دور رکھیں تربیت کے لیے. اور ایک اس کا مطلب جو انگریزی زبان میں اس کا لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہے ٹریننگ. ٹرین سے، ٹرین کو ایک پٹری پر رہنا ہوتا ہے، اگر پٹری سے ہٹے گی تو تباہ ہو جائے گی، نقصان ہوگا جانی مالی. اسی طرح اگر بچے ایک پٹری پہ چلتے رہیں گے اور جو اچھے اخلاقات کی پٹری ہے اس پہ اخلاق کی تو وہ صحیح رہیں گے، اگر اس سے ہٹیں گے تو وہ مسئلہ جو ہے بن جائے گا اور نقصان ہوگا. اور تربیت میں 5 حروف ہیں، اور تربیت کے جو 5 حروف ہیں ان 5 حروف کی مناسبت سے 5 میم ضروری ہیں تربیت کے لیے. سب سے پہلا میم جو تربیت کے لیے ضروری ہے وہ ماں ہے. ماں بچے کی پہلی گود ہے، یہ بہت ضروری ہے. اس کے بعد جو دوسرا میم ہے وہ جب بچہ تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو مسجد ہے. کسی نہ کسی طور پر جمعے کو یا اور محافل وغیرہ میں وہ مسجد میں بھی جاتا ہے. مسجد کا ایک بہت بڑا کردار ہے. تیسرا میم جو اس کی تربیت کے لیے اہم ہے وہ مدرسہ ہے، اسکول میں بھی اس نے جانا ہے. اور چوتھا میم جو دور حاضر کے حوالے سے میڈیا ہے. اور 5واں میم ماحول ہے. بالکل یہ سارے میم مل کر بچے کی تربیت میں کردار ادا کرتے ہیں. اگر ان میں سے کسی میں بھی کمی ہو تو بچے کی تربیت میں مسئلہ درپیش ہو سکتا ہے. لیکن پہلا میم جو تربیت والا ہے وہ بہت اہم ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بچوں کی جو تربیت فرماتے تھے، حضرت ابن عباس کو اپنے ساتھ بٹھایا، اپنی سواری کے پیچھے بٹھایا، اور بات کہاں سے شروع کر رہے ہیں؟ بیٹے، بچے. تو یہاں سے یہ بھی پتہ چلا کہ بچوں کی تربیت میں پیار، محبت، نرمی اور شفقت ہونا چاہیے. ہر وقت آنکھیں دکھا کے سارے مسائل جو ہیں ڈانٹ ڈپٹ کے ذریعے حل نہیں کیے جاتے. اور جو نصیحتیں کی وہ کیا تھی کہ اپنے آپ کو صبر سے مزین کر لو، پہلی بات. اور دوسری بات یہ کی کہ مشکل کے ساتھ آسانی ہے. بالکل. اور تیسری بات یہ کی کہ قناعت اختیار کرو. اگر ہم بچوں کو یہ چیز سکھا دیں کہ مشکل کے ساتھ آسانی ہے، ابھی اگر تم کسی مشکل میں ہو تو بعد کو آسانی بھی پیدا ہو جائے گی. اور دوسری بات یہ کی کہ اگر آپ کو کوئی مشکل پیش آ رہی ہے تو صبر کریں، اور جتنا کچھ آپ کے پاس ہے اس پہ قناعت اختیار کریں. شکر بھی ادا. جی. اور حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کا قول اس حوالے سے خاص طور پہ پیش کرنا چاہوں گا. آپ نے فرمایا کہ بچوں کے حوالے سے اپنی 3 حیثیتیں بنا لو. سب سے پہلی حیثیت خادم کی، پھر جو ہے حاکم کی، پھر جو ہے دوست کی. فرمایا کہ پہلے 10 سال اپنے بچوں کے خادم بن کر رہو، اور دوسرے 10 سال جو بچے کے ہیں حاکم بن کر رہو، اور جو تیسرے 10 سال ہیں اس میں بچے کے دوست بن کر رہو. اگر یہ 3 حیثیتیں ہم اپنا لیں اور ان بزرگان دین اور حضرت سیدنا علی المرتضیٰ اور جو باتیں ہوئی ان پر عمل کر لیں تو انشاءاللہ تعالی ہمارے بچوں کی جو تربیت ہے وہ صحیح نہج کی ہوگی، بہتر ہو جائے گی. بالکل رانا عادل صاحب. لیکن کچھ پیرنٹس ہوتے ہیں افورڈ نہیں کر سکتے، جیسے والد کی تنخواہ اتنی نہیں ہے کہ وہ بچے کی جو اتنی وہ خواہشات ہیں اس قسم کی وہ پوری کر سکے، لیکن بچے پھر بھی ضد کرتے ہیں اور مائیں ساتھ دیتی ہیں. اچھا، یہ واقعی بات آپ کی ٹھیک ہے. ہوتا یہ ہے کہ ایکسٹرنل انوائرمنٹ ایک حد تک اثر انداز ہوتا ہے. بالکل.
اصل میں ہو یہ رہا ہے کہ ہم آج یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم بچوں کو گھر سے باہر لے جائیں گے, کہیں ان کو ڈائن آؤٹ کرا دیں گے, کہیں کھانا کھلا دیں گے تو وہ خوش ہو جائیں گے. اور ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم 24 گھنٹے میں سے اگر ہمیں 2 گھنٹے 1 گھنٹہ ہم اپنے بیٹے یا بیٹی کے ساتھ گزاریں تو شاید اس کے بدلے میں اس کی تربیت ہو جائے گی. ایسا نہیں ہوتا. تربیت کے لیے ہمیں اس کے ساتھ بہت سا وقت گزارنا پڑتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسکول کے علاوہ بچے کا میکسیمم ٹائم جو ہے وہ گھر میں گزرنا چاہیے. آج آپ دیکھیں کہ بچہ جو ہے وہ گلی میں کھیلنا چھوڑ گیا. بچے کو جو ہے وہ اگر ہمارے محلے میں کوئی دائیں بائیں کوئی لوگ رہتے ہیں تو ان کو بھی ہم نے یہ کہہ دیا کہ آپ نے ہمارے بچے کو نہیں سمجھانا. تو ہو یہ رہا ہے کہ یہ جو بات آپ نے بالکل ٹھیک کہی کہ مائیں جو ہیں اس میں بالکل شامل ہو جاتی ہیں, کیونکہ مائیں خود اس جنگ کا حصہ بنی ہوتی ہیں کہ میری ہمسائی نے یہ سوٹ لے لیا یا میری بہن نے یہ سوٹ لے لیا یا اس کے پاس اتنا گولڈ ہے میرے پاس کم ہے. تو یہ ایک کمپلیٹ پروسیس ہے جس کے اندر کمپٹیشن میں لگ جاتے ہیں, کمپٹیشن میں لگ گیا. اب پورے کا پورا معاشرہ کمپٹیشن میں لگ گیا. مطلب آج خودکشیاں ہو رہی ہیں اس وجہ سے کہ میرا ٹاپ نہیں ہوا, میں فیل ہو گیا, میرے نمبر کم آئے. تو ہم نے اس قدر میں سمجھتا ہوں کہ کمپٹیشن کی فضا پیدا کر دی. اور وہ کمپٹیشن صرف اور صرف کچھ خواہشات کے اندر نہیں ہے. ہم بچے کو گھر جب آتا ہے تو اس کا کمپیریزن ہم یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ تمہارے کلاس والوں کو کتنے نمبر آئے ہیں, تمہارے دوست کے کتنے نمبر آئے ہیں, اور ہم یہ ڈھونڈنے کی کوشش ہی نہیں کرتے کہ یہ بچہ سپورٹس میں اچھا ہے, اگر یہ ایوریج مارکس بھی لے لے تو سپورٹس میں زیادہ مطلب پرفارم کر جائے, یا یہ بچہ ڈرائنگ میں اچھا ہے, مارکس کم آ گئے تو کوئی بات نہیں ہے ڈرائنگ میں پرفارم کر جائے. تو ہو یہ رہا ہے کہ ہم نے ایک ایسی کمپٹیشن کی فضا, والد ہے والدہ ہے, وہ ہم نے ایک کمپٹیشن کی فضا پیدا کر دی. نمبر 1. نمبر 2, اس مسئلے کا حل جو ہے میرے نزدیک وہ 2 ہی ہیں. ایک تربیت جس پہ ہم آلریڈی بات کر رہے ہیں. اچھا, اب تربیت کے اندر بھی ہم کیا ظلم کرتے ہیں, جو چیزیں مجھ میں نہیں ہیں وہ میرے بچے میں نہیں ہو سکتی. یہ بات تو مجھے بالکل کلیئر کٹ سمجھ لینی چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن اس بچے کے لیے دعا نہیں کی جس کی ماں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی کہ یہ کھجوریں بہت زیادہ کھاتا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 سے 3 دن اس بات کا صرف انتظار کیا کہ اگر میں پہلے خود کھجوریں کم کروں گا تو ہی میں اس کے لیے دعا کر سکتا ہوں نا. اچھا, اب میرے اندر جو چیزیں ہیں میں چاہتا ہوں کہ میرے اندر تو نہیں ہیں مگر میرے بچے میں آ جائیں. تو ایسا ہوتا نہیں ہے. وہ سب سے پہلے مجھ میں, میری بیگم صاحبہ میں آئیں گی, ہمیں کر کے دکھانا چاہیے. ہم نے جس طرح کا بچوں کو تربیت دینی ہے اس طرح کا خود جو ہے وہ تربیت اس بات کا نام نہیں ہے کہ آپ 2 گھنٹے گھر جا کے کلاس لگا لیں اور اپنے بچوں کو لائن میں بٹھا لیں اور کہیں کہ میں جو منہ سے کہوں گا. اچھا رانا عادل صاحب, معذرت صاحب آپ کو میں انٹرپٹ کر رہی ہوں, بریک پہ جانا ہے. مہتاب آپا, میں آپ سے سوال کرنا چاہ رہی تھی کہ جس طرح سے پیرنٹس بچوں کی خواہشات کو پورا کرتے ہیں, کیا بچے بھی پیرنٹس کے, جب پیرنٹس ان کے مطلب اس عمر میں پہنچتے ہیں تو بچے بھی ان کے ساتھ ویسے ہی ان کی خواہشات کو پورا کرتے ہیں؟ لیکن یہ سوال جو ہے میں اپنے بریک کے بعد آپ سے پوچھوں گی اور اس سے آپ جواب اس کے بعد دیجیے گا. یہاں پہ لینا ایک چھوٹا سا بریک, کہیں مت جائیے گا, دیکھتے رہیے صبح سویرے پاکستان. بیک ناظرین, ٹاپک ہمارا جو ہے بڑا اہم ہے کیونکہ آج کل بہت زیادہ والدین پریشان ہوتے ہیں بچوں کی بے جا ضد کی وجہ سے, بے جا خواہشات کی وجہ سے. کوسچن جاتے جاتے میں تھرو کر کے گئی تھی آپا کی جانب. تو آپا کہیے گا کہ کیوں والدین تو بچوں کی ضد تو پوری کرتے تھے, بچوں کی خواہشات بھی پوری کرتے ہیں, لیکن جب بچے جو بڑے ہو جاتے ہیں جب, اور والدین جو ہے وہ محتاج ہو جاتے ہیں تھوڑے بہت, جس طرح سے ان کو ضرورت ہوتی ہے کہ وہ بھی بچے جو ہیں ان کی خواہشات کو پورا کریں, تو تب بچے کیوں نہیں والدین کی خواہشات کو پورا کرتے ویسے جس طرح سے بچپن میں والدین کرتے ہیں؟ یہ میرے خیال میں ہر دور کا ایک المیہ رہا ہے اور آج کل تو بہت زیادہ ہو گیا ہے, کیونکہ زندگی اتنی مشکل ہو گئی ہے, زندگی کے تقاضے بدل گئے ہیں, زندگی کو دیکھنے کا طریقہ بدل گیا ہے اور بہت زیادہ اسٹریس آ گیا ہے, بہت زیادہ لوگوں کے اوپر بوجھ آ گیا ہے, معاشی اور سماجی 2 طرح کا. دنیا بہت تیزی سے بدل رہی ہے. اس میں جب آپ والدین کی بات کرتے ہیں تو والدین نے اپنے طور پر بچوں کی جو بھی خواہشات پوری کیں, جائز کیں, ناجائز کیں, ان کو بڑا کیا اور کوشش یہ کی کہ وہ کسی طرح اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکیں, ان کی زندگی کو بنانے کی کوشش کی. اس عمر میں جب آپ والدین کی بات کرتے ہیں تو ان کی خواہشات تو کم ہوتی ہیں
ضروریات بڑھ جاتی ہیں. بالکل. خواہشات ہر والدین کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ بچے ان کے ساتھ رہیں, نزدیک رہیں, ان کے پاس رہیں, ان کو اس وقت ان کو بہت ضرورت محسوس ہوتی ہے, وقت دیں. لیکن ہوتا کیا ہے کہ اب ان کی اپنی زندگی جو ہے وہ اپنے بچوں کے لیے ہے, بیوی کے لیے ہے. ہمارا گھر کا یونٹ جو پہلے بڑا ہوتا تھا, مل جل کے رہتے تھے, وہ سمٹ گیا ہے. اب ہم ایک چھوٹے چھوٹے گھروں میں رہنے لگے ہیں. بچے بڑے ہو جاتے ہیں, گھر میں جگہ نہیں ہوتی ہے, دوسرے گھروں میں جا کے رہ لیتے ہیں. کبھی روز شام کو آتے ہیں ملنے کے لیے, پھر نہیں آتے, پھر کم ہوتے چلے جاتے ہیں. بہت سارے بچے جو ہیں وہ روزگار کے خاطر, بچوں کی تعلیم کے خاطر, اچھی زندگی کے حصول کے خاطر ملک سے باہر چلے گئے ہیں. بالکل. تو بیچارے ماں باپ ان کے لیے ترستے رہتے ہیں. لیکن جو ساتھ رہتے ہیں اس میں بھی ہم نے بڑی درد انگیز کہانیاں دیکھی ہیں کہ کبھی بہو جو ہے وہ نہیں خیال کرتی, بیٹیاں اپنے گھروں کی ہیں, وہ بیچاریاں دوڑی دوڑی آتی ہیں کسی تکلیف کو سن کے, اور بیٹا جو ہے وہ کبھی بیوی کے ضد کے آگے مجبور ہوتا ہے, کبھی اس کو خوش کرنے کے لیے ماں باپ سے دور رہتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ اب ہمارے سماجی ماحول کا حصہ بن گئی ہیں. بالکل ایسے ہی آپ اس میں وہ ہاں جی, میں کہہ رہی تھی کہ اس میں پھر وہ اولاد بہت خوش قسمت ہے جس کو اللہ یہ نصیب کرتا ہے کہ وہ ماں باپ کی خدمت کر سکے. اس کا قرآن میں حکم ہے, اور جو انسان کی فزیکل جسمانی جو قوتیں کس طرح سے جواب دے جاتی ہیں ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے قرآن نے کہا کہ تم اپنے ماں باپ کے ساتھ وہی سلوک کرو جو انہوں نے بچپن میں تمہارے ساتھ کیا تھا, کیونکہ بڑھتی عمر کے ساتھ بڑے جو ہیں وہ بچوں کی طرح ہو جاتے ہیں, اور اس طرح تم ان کو پلٹ کے ڈانٹو نہیں, صبر اور سکون کے ساتھ ان کی بات سنو. تو یہ صبر اور سکون کتنے لوگوں میں ہوتا ہے یہ اللہ ان کو نصیب کرے. لیکن اس میں صرف ایک چیز کا خیال رکھیے کہ اس وقت ماں باپ کی خواہش نہیں ہوتی, اب وہ ان کی زندگی کی ضروریات میں شامل ہو جاتی ہیں. ان کی صحت کا خیال رکھنا, ان کے کھانے پینے کا خیال رکھنا, ان کو ایک کمفرٹیبل اچھا ماحول مہیا کرنا, اب وہ ان کی ضروریات میں شامل ہو جاتا ہے. اور اللہ کرے کہ بچے یہ بھی حکم ہے کہ اس تک نہ کہیں اپنے والدین کو. لیکن آپا کیا کہیں گی, ماں کا آج کل کے دور میں کتنا رول ہے کہ وہ والدین کی جو مطلب جس طرح باپ سے ضد کرواتی ہے بچے کو, مطلب بچے کی ضد پوری کرتی ہے, اور والد تو کہتی ہے کہ ہاں بھی یہ بچے کی خواہش پوری کر دیں, رو رہا ہے یا کچھ کہہ رہا ہے, ضد کر رہا ہے, تو کوئی بات نہیں آپ کر دیں پوری. یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. احساس ہونا چاہیے کہ بھائی جو جتنا ہے بچے کو کہے کہ جتنی چادر ہے اس کے مطابق ہی تو پیر ہم پھیلائیں گے نا. ہم نے تو بچپن پورا اپنے انہی مثالوں میں سن کے بڑے ہوئے ہیں کہ ہماری اماں نے کیا کہا. ایک چیز یہاں کہی گئی ڈسکشن میں کہ آپ لیکچر نہیں دیتے ہیں بچے کو, بچے آپ کا طرز عمل دیکھ کے خود سیکھتے ہیں. گھر میں جو ماحول ہوتا ہے, آپ جو گفتگو کرتے ہیں, آپ جو ان کو سمجھاتے ہیں, بچے وہ دیکھتے ہیں اپنے والدین کو. میری والدہ پڑھی لکھی نہیں تھی, لیکن میں نے یہ دیکھا کہ انہوں نے ہمیشہ اپنے رشتہ داروں کا بہت خیال رکھا. بالکل. ہم بھی آج اسی طرح سے کرتے ہیں. ہم نے یہ دیکھا پڑوسیوں کا انہوں نے بہت خیال رکھا, ہم آج بھی اسی طرح کوشش کرتے ہیں کہ ہم کریں. تو یہ چیزیں آپ اپنے والدین کے گھر کے ماحول کے طرز عمل سے سیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ضرورت مند کی مدد کرنی چاہیے. بچے کو اپنے آپے سے باہر نہ نکل دیں. بے شک بہت پیسہ ہو, بے شک آپ کے پاس 10 گاڑیاں ہو. میں سرکاری ملازم تھی اور گاڑیاں سرکار کی 2-3 ہمارے گھر میں رہتی تھی, لیکن میں نے اپنے بچے کو اپنی ذاتی گاڑی میں کہا کہ تم ڈرائیونگ سیکھو گے, سرکاری گاڑی میں نہیں سیکھو گے, کہیں لگا گیا تو بہت برا ہوگا. سمجھ گئے. بچوں کے میں سیکریٹری ایجوکیشن تھی لیکن پیرنٹ ٹیچر میٹنگ میں دوسرے لوگوں کے ساتھ لائن میں کھڑی ہو جاتی تھی. اس اسکول کے پرنسپل کہتے تھے میڈم پلیز وائی ڈونٹ یو سٹ ان مائی آفس. میں کہتی تھی نہیں, میرے بچے یہ دیکھنا ان کو چاہیے وہ دیکھیں کہ آئی ایم جسٹ لائک اینی ادر پیرنٹ. تو یہ آپ اپنے طرز عمل سے ثابت کرتے ہیں. آپ کو لیکچر سے کوئی نہیں سدھرتا ہے, طرز عمل سے ہی سیکھتا ہے ہر کوئی. رانا عدیل صاحب, آخر والدین کہاں پر کوئی پرورش میں کمی چھوڑ دیتے ہیں کہ بڑھاپے میں بچے ان کا ساتھ نہیں دیتے ہیں؟ اچھا, ایک تو یہ جو ہمارے ہاں پرابلم بن گیا نا بھی خواہش میری اور یہ فلاں بندہ اس کو پورا کرے, یہ ایک عجیب سی سوچ ہے. مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم جیسے ابھی ڈاکٹر صاحبہ نے جیسے بات کی کہ جیسا بچپن میں
میرے والدین نے میرے ساتھ کیا ویسا مجھے ان کے ساتھ کرنا چاہیے. اب سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا میں نے ویسا کیا بھی تھا جیسا کہ میں ان سے ایکسپیکٹ کر رہا ہوں. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ جب آپ اپنے بچوں کو اپنے ساتھ جوڑ کے رکھیں گے, اپنے بچوں کے اندر ایک خدمت کا جذبہ پیدا کریں گے, جب آپ ان کو مجبور کریں گے کہ تم نے ہمسائے کی بھی خدمت کرنی ہے, تم نے اپنے چچا کی خدمت کرنی ہے, اپنے دادا کی, دادی کی, اور وہ سب کر کے دکھائیں گے, تو آپ نے اپنا فرض ادا کر دیا. بالکل ٹھیک. میں نے فرض اپنا ادا اپنی نجات کے لیے کرنا ہے, تاکہ کیونکہ میں اللہ کے ہاں میں نے پیش ہونا ہے نا, کہ میں نے اپنی ریت میں جو لوگ تھے میں نے ان کے لیے کیا کیا. تو اگر میں نے بچپن میں ان کو یہ عادت ڈالی کہ تم نے رات کو دادا کے پاؤں دبا کے سونے ہیں, اگر ہمسائے میں کوئی ہاسپٹل میں ہے تم نے تیمارداری پہ جانا ہے اور آج رات کی ڈیوٹی تم نے وہاں کرنی ہے, تو اگر میں یہ سارا عمل اس کے بڑے ہونے تک کرتا رہوں گا, خدمت کا, اثار کا, بانٹنے کا, ایک دوسرے کا خیال رکھنے کا, ایک دوسرے سے لڑنے سے بچنے کا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پھر میں نے تو اپنا فرض ادا کر دیا. نمبر 1. فرق نہیں پڑا تو حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے کو نہیں پڑا, فرق نہیں پڑا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد صاحب کو نہیں پڑا. تو پھر یہ ضروری نہیں ہے کہ میں اگر اپنا فرض ادا کر رہا ہوں تو 100% مجھے اس کا وہی رسپانس ملے گا, مگر ایک بات ضرور ہوگی, اگر وہ رسپانس مجھے وہاں سے نہیں ملے گا تو خدا کی قدرت کہیں نہ کہیں سے وہ میرا رسپانس پورا کر دے گی. وہ رسپانس بھلے میری بیٹی کے خاوند سے پورا ہو, وہ بھلے میری بیٹی سے پورا ہو, وہ بھلے میرے ہمسائے سے پورا ہو, اور اگر خدا نہ خواستہ پھر بھی نہیں پورا ہوتا تو مجھے آخرت میں اتنا مل جائے گا کہ میرے لیے کافی ہو جائے گا. یہ بات فرام ڈے 1 سوچنی کہ میرے بڑھاپے کا سہارا بھی کیوں تمہارے بڑھاپے کا سہارا بھائی, یہ عجیب ایکسپیکٹیشن ہے ہر وقت کی کہ میں اس کی تربیت اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے کام آئے گا. تو آپ تو اس کا مطلب کاروبار کر رہے ہیں نا, آپ بزنس کر رہے ہیں, تو بزنس میں تو پروفٹ اینڈ لاس دونوں ہوتے ہیں. مائٹ بھی آپ کو پروفٹ ہو جائے اور وہ آپ کی خدمت کر دے, مائٹ بھی آپ کا لاس ہو جائے اور وہ آپ کو اپنے گھر سے باہر نکال دے. تو کاروبار نہیں کرنا اولاد کے ساتھ. بھلے اگر آج میں اپنے بچوں کا خیال رکھ رہا ہوں یہ سوچ کے کہ یہ جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا تو میری خدمت کریں گے, تو یہ انتہائی میں سمجھتا ہوں کہ ایک غلط سوچ ہے. مجھے ان کا خیال اس لیے رکھنا ہے کہ وہ میری ریت میں ہے. پہلی بات مجھے ان کا خیال اس لیے رکھنا ہے کہ یہ کل کو اس معاشرے کے بہترین انسان بن کے سامنے آئے جو دوسروں کے لیے فائدے کا باعث بنے, نقصان کا باعث نہیں بنے. اور اگر میں نے ان کی تربیت دوسروں کے فائدے کے لیے کر دی تو پھر مجھے اس بات کی تسلی رکھنی چاہیے کہ وہ اپنے والدین کا. بالکل ایسی ہے, بالکل ایسی. بڑی خوبصورت بات آپ نے کی ہے. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. مجاہد آپ بتائیے گا کہ جس طرح سے نوجوان نسل ہے آج کل کی, اس کو کس طرح کا ہونا چاہیے کہ ہم اپنے, جیسے ہم کہتے ہیں تربیت بھی کر رہے ہیں, سارا کچھ ہو رہا ہے, لیکن آج کل کی نوجوان نسل کو کس طرح ہونا چاہیے؟ جی, ہمیں اپنے اسلاف کو دیکھنا چاہیے, ان کی پیروی کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان نبوت فرمایا تھا تو سب سے پہلے ساتھ دینے والے حضرت علی المرتضیٰ تھے جو 10 سال کے بچے تھے. محمد بن قاسم نے سندھ فتح کر لیا, عمر 18 سال ہے. 15 سال کی عمر میں وہ ایران کے گورنر کسی صوبے کے بن گئے تھے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان اسلاف کو ہمیں دیکھنا چاہیے. بالکل ایسے. دوسری بات یہ ہے کہ جیسا کہ بات ہو رہی تھی کہ جو ان کا بچوں کا بگاڑ ہے, جب وہ بگڑ جاتے ہیں تو ہم کہاں جاتے ہیں؟ کسی پیر صاحب کے پاس کہ کوئی تعویذ دے دیں, کوئی وظیفہ بتا دیں, کوئی اور اس طرح کا ہمیں عمل بتا دیں, بچے بگڑ گئے. تو کسی کے پاس جانے سے پہلے خود اپنا احتساب بھی والدین کو کرنا چاہیے. وہ دوسری بات یہ ہے, وہ اس طرح کہ اپنے آپ سے 3 سوال پوچھ لیں. کیا ہم اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہیں؟ والدین تو بچوں کو دنیا میں لانے کا سبب بنے, لیکن اللہ تعالیٰ ہمارا خالق و مالک ہے جس نے ہمیں پیدا کیا, ہم اس کی فرما برداری کتنی کرتے ہیں؟ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ایک شخص شیر پر سوار ہو کے آ رہا تھا, وہ شیر پر سوار تھا, خوف مجھ پر سوار ہو گیا. میں نے کہا کہ آپ شیر پر سوار؟ تو اس نے کیا جواب دیا کہ اے سعدی, آپ اللہ کے حکم سے گردن نہ پھیریں, کائنات کی کوئی شے آپ کے حکم سے گردن نہیں پھیرے گی. پہلا سوال یہی کہ ہم اپنے خالق و مالک کے کتنے فرما بردار ہیں. بالکل. دوسرا سوال یہ پوچھیں کہ ہم اپنے والدین کے کتنے فرما بردار ہیں. کیا والدین کی ہم نے فرما برداری کی؟ کیا اپنے والدین کی ہم نے اطاعت کی؟ اپنے وقت میں ان کی اطاعت نہیں کی. تو بچوں نے یہ دیکھا, جیسا کہ رانا صاحب فرما رہے تھے کہ بچے آپ کے طرز عمل کو دیکھ رہے ہیں. بالکل. بچے سنتے نہیں ہیں, دیکھتے ہیں. تو ان کے مطابق انہوں نے اب آپ کے ساتھ جو ہے رویہ اختیار کیا. اور تیسری بات یہ پوچھیں کہ ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کس نہج پہ کی ہے.
کیا ہم نے ان کو عملی طور پر اور زبانی طور پر بھی بتایا ہے کہ والدین کا مقام کیا ہے؟ کیا ہمارے اسکولوں میں، ہمارے نصاب میں اس انداز سے بتایا جا رہا ہے جیسے بتانا چاہیے؟ ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جن کو پڑھ کے بیٹے باپ کو خبطی سمجھتے ہیں. تو ایسی کتابیں جو والدین سے دور کر رہی ہیں اور والدین کو اولڈ ہاؤسز میں چھوڑا جا رہا ہے، ایسے نصاب کو، ایسی کتابوں کو اور ایسی تربیت پہ ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے. جس طرح سے ایک اور ہمارے ساتھ کالر موجود ہے، پھر میں اپنا سوال کروں گی. السلام علیکم. السلام علیکم جی، کیا بات کرنا چاہیں گے آفاق؟ میں یہ بات کرنا چاہوں گا، 2 باتیں ہیں. ایک تو کل کی طرح آپ سے کہوں گا کہ قاصد علی شاہ صاحب کو دوبارہ کا موقع دے کے آنے کا. جی ضرور انشاءاللہ. اور دوسری بات یہ کرنا چاہوں گا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے اور وہ دنیا میں آ کر سیکھتا ہے. وجہ یہ ہے کہ ایک دور تھا بچہ ماں سے سیکھتا تھا کہ ہمیں بڑوں کی بات سننی ہے، لیکن آج وہ بچہ ماں کو دیکھ کر احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے. جب گھر میں اس کا بڑا بھائی یا اس کی بڑی بہن یا ماں اپنے والد سے کہتے ہیں کہ فلاں وہ چیز ہے میرے پاس نہیں، تو چھوٹا جو بچہ ہوتا ہے وہ گھر سے سیکھتا ہے. تو بڑا بھائی جو ہے یا بڑی بہن ہے یا ماں ہے تو اس کو چاہیے کہ چھوٹوں کے سامنے کم از کم ایسی بات نہ کرے تاکہ اس پر بھی اچھا اثر پڑے اور وہ احساس کمتری کا شکار نہ ہو سکے. جی ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کا آفاق، آپ نے ہمیں کال کیا. لیکن آپا جس طرح سے میں سوال کر رہی تھی کہ جس طرح سے مجاہد صاحب نے بھی کہا کہ بچے جو ہوتے ہیں کہیں پہ تربیت میں شاید کمی ہوتی ہے کہ اپنے جب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں، بڑھاپے کی طرف جاتے ہیں تو ان کو اولڈ ہاؤسز میں چھوڑ دیا جاتا ہے اور خود جو ہے وہ اپنی زندگی انجوائے کرتے ہیں، اور لیکن ماں باپ جو ہیں وہ اسی طرح کی حالت میں وہاں رہ رہے ہوتے ہیں. تو اکثر ہم نے بھی ایسی مثالیں دیکھی ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں ایسے ہوتا ہے کہ جس طرح سے میں نے جو ریسنٹلی میں نے سنا ایک واقعہ کہ ایک بچہ اس نے خواہش کی کہ جی چھوٹا گھر ہے بڑا گھر لینا ہے، تو والدین نے بڑا گھر لے دیا. اس نے ایک کنال کا گھر لے لیا، ٹھیک ہے. اس نے کہا جی 2 کنال کا گھر لینا ہے، ماں باپ نے 2 کنال کا گھر لے لیا. اب 2 ماں باپ بیچارے گھر میں رہ رہے ہیں، وہ خود اٹھ کے باہر کے ملک چلا جاتا ہے. ایسے والدین تو اسی خواہش پوری کرتے رہے، لیکن بچے نے آخر اسی تربیت میں کہاں کمی رہ گئی کہ وہ ماں باپ کو چھوڑ کے آخر پہ باہر چلا گیا. بس ایک یہ میرا خیال میں ایک فرد سے اور فرد کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے. سب اس طرح سے نہیں ہوتے، وہ خود غرضی زیادہ ہوگی، ان میں یہ احساس نہیں ہوگا کہ پیچھے وہ کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں. ماں باپ کا دل اور ان کے وسائل اتنے تھے کہ انہوں نے ان کی ہر خواہش پوری کر دی، وہ جائز تھی یا ناجائز تھی، لیکن اللہ نے اس اولاد کو وہ توفیق نہیں دی، یا ماں باپ نے ان کے دل میں یا ان کے ذہن میں وہ چیز نہیں ڈالی کہ ان کے اوپر اس کے علاوہ خواہشات کے علاوہ اب ان کا دور شروع ہو گیا جس میں ان کے اوپر فرائض ہے، فرض عائد ہوتا ہے کہ اب وقت آیا ہے کہ آپ اپنے والدین کی خواہش کیا ضرورت کو پورا کریں. اور اگر آپ ساتھ نہیں رہ سکتے تو کم از کم ایسا ماحول ان کے لیے ضرور مہیا کر دیں جس میں وہ اپنے آپ کو محفوظ بھی تصور کریں، ان کا کوئی خیال رکھنے والا بھی ہو. ایک وقت آتا ہے جس میں وہ خود کچھ نہیں کر پاتے ہیں، بیماریاں گھیر لیتی ہیں، جسمانی طور پہ کمزور ہو جاتے ہیں. ان چیزوں کا احساس کرنا چاہیے. تو میں تو اپنے ساتھ اللہ میاں ہمیں توفیق دے، میں 2 دعائیں مانگتی ہوں بہت روزانہ اللہ سے نماز کے بعد. ایک تو یہ کہ اللہ کسی کا محتاج نہ کرنا، بالکل یہ اللہ کسی طرح جسمانی طور پر اتنا کمزور نہ کرنا. اور تیسری چیز یہ کہ میرے بچوں کو بھی اللہ میاں کسی بھی مشکل میں نہ ڈالنا، کسی آزمائش میں مبتلا نہ کرنا. ہم تو یہی دعا کر سکتے ہیں، ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں. اور جتنے لوگ بلکہ دیکھ رہے ہیں ان لوگوں کو بھی ایسے ہی دعائیں کرنی چاہیے. ایک کالر ہے ہمارے پاس کینیڈا سے، صفدر. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. صفدر صاحب کیا بات کرنا چاہیں گے آپ؟ میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں جو بیچاری وہ جو مہتاب اکبر صاحبہ ہیں ان کی بات مجھے بہت پسند آئی. انہوں نے کہا کہ میری ماں جو تھی اتنی پڑھی لکھی نہیں تھی، سچ بولا انہوں نے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان پڑھ مائیں جو ہوتی ہے نا وہ بہت بڑا کردار ادا کر سکتی ہیں. بالکل ایسے ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں کینیڈا سے کال کیا. صدر صاحب ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ، فرا. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کیا بات کرنا چاہیں گی آپ؟ میں لاہور سے بول رہی ہوں. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ بچوں کی تربیت میں ماں کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اگر ماں تھوڑی سی سختی بھی رکھے، نرمی بھی رکھے اور ان کو دیکھے اس طرح جیسے شیر کی نگاہ ہے، کھلائے پلائے اپنے حساب سے، لیکن ان کو سختی سے
सही होता है। बिल्कुल। अगर बहुत ज्यादा आप नरमी रखेंगे, हर चीज की मानते जाएंगे, हर चीज मानते जाएंगे, तो वो उस लेवल पे नहीं आते। बिल्कुल ऐसे है, बिल्कुल ऐसे ही है। माँ का जो किरदार है, माँ का रोल बहुत ज़्यादा अहम है। राना आदिल साहब, इस तरह से अगर देखा जाए कि माँ का रोल तो हमने देखा हर चीज़ में, हर माशरे को अगर बेहतरीन बनाना है तो माँ का रोल वहाँ पर भी होता है, लेकिन बच्चों में एहसास क्यों ख़त्म हो गए हैं? बच्चे क्यों ज़िद्दी हो गए हैं? बच्चे हर चीज़ पर क्यों अपने पेरेंट्स से इख्तलाफ राय रखते हैं? देखिए, इसमें ना एक तो घरों में बड़ा एक अजीब सा कॉन्सेप्ट पैदा हो गया। वो मैं समझता हूँ कि मूवीज़ की, हमारे मैगज़ीन्स की, हमारे नॉवेल्स की मेहरबानी है कि हर मूवी में, हर मैगज़ीन में, हर नॉवल में एक हीरो होता है, एक विलन होता है। तो घर में भी ये एक अजीब सी जंग चल पड़ी है। माएँ इस चक्कर में पड़ गई हैं कि मैं इस सारे घर की तुम्हारी सबसे ज़्यादा फिक्र करने वाली बेहतरीन जो हूँ वो मैं हूँ। बाप इस चक्कर में पड़ गया कि मुझसे बेहतर कोई नहीं है। तो ये एक अजीब सा कॉन्सेप्ट, और हम अपने राइट लेफ्ट में भी हमेशा ये ढूंढने की कोशिश करते हैं कि इस मैटर में हीरो कौन और विलन कौन है। ज़रूरी नहीं होता कि हर दफ़ा हीरो विलन को ही हम ढूंढें। बच्चे जो है वो हमारे एनवायरनमेंट से बहुत तेजी से पिक कर रहे हैं क्योंकि वालिदैन टाइम नहीं दे रहे। अच्छा, एक अजीब बात हो गई है कि हमारी सारी की सारी जिंदगी का महवर जो है वो सिर्फ और सिर्फ पैसा बन गया है। हमारी जिंदगी का जब तक प्रॉब्लम ये है कि हमारा दिमाग और हमारा दिल जो है वो मेन तरीन हमारे ऑर्गन्स हैं। जब तक हम इन दो चीज़ों को कंट्रोल में नहीं करेंगे तब तक हमारी आदत, हमारे मामलात, हमारे एनवायरनमेंट में कोई खासी तब्दीली नहीं आएगी। बिल्कुल मतलब ये ऐसे ही मटेरियलिस्टिक अप्रोच हो गई है हर इंसान की, जो कि नहीं होनी चाहिए। उससे क्या हो रहा है कि जो बच्चे हैं उनके अंदर जो कंपटीशन की फिजा है वो जिद पैदा कर रही है। हमें अपनी एजुकेशन सिस्टम से लेकर अपने राइट लेफ्ट पे, अपने घरों के अंदर हमें ये डिसाइड करना पड़ेगा कि ये बच्चा, ये बच्ची बिल्कुल एक दूसरे से मुख्तलिफ है और इनका आपस में मुकाबला नहीं बनता। मुकाबलेबाजी नहीं करनी चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही। टाइम क्योंकि कम है, मुजाहिद साहब कोई वजीफा बताएं, क्योंकि जिस तरह से औलाद को राह रास्त पर लेके आए, कितने वालिदैन आपको इस वक्त देख रहे हैं, तो ज़रूर बताइएगा। जी, सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा, एक पैगाम भी है, वो ये है कि अगर कोई वालिदैन अपने बच्चों की ख्वाहिशात को मुकम्मल तौर पे पूरा नहीं कर सकते तो बकिया एहसानात को याद रखते हुए उनके शुक्रगुजार ही रहें, क्योंकि कुरान करीम में हमें यही हुक्म दिया गया है। और वजीफ़ा तो अमली तौर पे जैसा कि हमने सारी बात की है, सबसे पहले तो वो ज़रूरी है। उसके साथ साथ दुआ है। सूरतुल फुरकान की आयत नंबर 74, वो हर नमाज के बाद एक एक बार जो है उसको पढ़ें, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको पूरा फरमाएगा और औलाद जो है राह रास्त पर आएगी। बिल्कुल। आपा लास्टली मैसेज क्या देना चाहेंगी माओं को, ख़ास तौर पर जो कि आपको इस वक्त देख रही हैं? जी, माएँ होती हैं, लेकिन वो बच्चों की को उनकी तबीयत और मिजाज के मुताबिक बरतने की कोशिश करें, उनकी ख्वाहिशात ज़रूर पूरी करें, मोहब्बतों से करें। लेकिन अगर वसाइल नहीं है तो बातों बातों में उनको समझा देना चाहिए। और एक चीज़ जो बच्चों में पैदा होनी चाहिए वो उनमें एक एतमाद होना चाहिए, और उनको ये पता होना चाहिए कि इंसान दुनिया में बड़ा अपने बहुत ही ज़्यादा महंगे लिबास से नहीं बड़ा कहलाता, बड़ी गाड़ी में बैठने से नहीं कहलाता, बल्कि वो अपने जहन, सोच और अपने अमल से, और जो कुछ उसने हासिल किया है, जो माशरे में कुछ भी दे सकता है, उससे वो शख्स बड़ा बनता है। इसमें पैसा बिल्कुल सानवी है। बहुत बड़े लोग आपके सामने हैं लेकिन लोग इज्जत नहीं करते। इज्जत उसकी होती है जो इज्जत करवा सकता है खुद से, अपने अमल से, अपने तर्ज अमल से, अपनी गुफ्तगू से, तहजीब से, शाइस्तगी से। अगर ये अमल से ही इंसान अपना जो है ना अपना आप दिखा सकता है। तो और माओं का बड़ा किरदार है। बहुत बहुत शुक्रिया मेहदाब बाबा आपका, राना आदिल साहब आपका बहुत शुक्रिया, और मुजाहिद साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस अहम मौजू के ऊपर, ख़ास तौर पर जिसकी सोसाइटी में ज़रूरत है उसके ऊपर लोगों की रहनुमाई फरमाई, हमारे देखने वालों की रहनुमाई फरमाई। आप लोगों का शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त हुआ ख़त्म। कल फिर 9 से 11 आपसे मुलाकात होगी। कल तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।